ہزار دو لہجے میں بڑے رقت آمیز آپ نے مرثیہ حاضر کیا. آپ حضرات کی آواز کریہ بلند ہوئی, آپ کے آنسو رومال معصوم عالم میں محفوظ ہوں. آئیے حضرات, میں سب سے پہلے تو ان لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں, اندر کافی جگہ ہے, اگر آپ لوگ اندر آ جائیں گے تو بعد میں آنے والوں کو دقت نہیں ہوگی, اور جو لوگ اس طرف بیٹھے ہوئے ہیں جو باہر ابھی فرش پہ نہیں آئے ہیں ان سے بھی اجتماع سے تشریف لے آئے ہیں. جو لوگ ادھر ادھر بیٹھے ہیں سبھی لوگوں سے گزارش ہے اندر کافی جگہ, میں چاہتا ہوں کہ اندر پہلے جگہ یہ پر ہو جائے اور اس کے بعد تاکہ باہر میں بعد میں جو لوگ آئے انہیں جگہ آسانی سے مل جائے, لوگ ایک دوسرے کے اوپر ناک کے آگے طرف جانے کی زحمت نہ ہو پائے. سبھی لوگ اسے استعمال کریں. تشریف لائے, تشریف لائے, ادھر آ جائیے, جگہ ہے, تشریف لائے, سامنے آ جائیے, آئیے جاوید صاحب, تشریف لائیے, آگے آ جائیے, آپ بھی آئیے, عابد صاحب تشریف لائیے, آئیے, جزاک اللہ, توقیر بھائی تشریف لائے. سبھی لوگوں سے گزارش ہے جو لوگ جہاں پر آ جائیے, آگے آئیے, ہاں یہاں جگہ بہت سی بھیڑ ہو جائے. حضرات دیکھیے اس وقت ہمارے درمیان ملت کی ہمارے بہت بڑی شخصیت, بہت بڑے خطیب یہاں موجود ہیں, اور میں ان کا تعارف کیا کراؤں کیونکہ آپ حضرات ہمیشہ انہیں بارہا سنتے رہتے ہیں, اور جتنی بار سنتے ہیں اس سے زیادہ ان کی تمنا کرتے ہیں کہ اگلی بار پھر سنیں. آج مجلس ختم ہوگی اس کے بعد بھی آپ کی یہ تمنا رہے گی کہ آپ انہیں پھر سننے کا موقع ملے. غزل فردوسی صاحب کو بلایا موجود ہیں, بڑی شخصیت, پوری دنیا کے ممبر سے خطاب فرماتے ہیں. اور حضرت ایک بات اور بھی ہے جو سارے ذاکرین میں نہیں ہوتے ہیں, یہ بات میں اکثر جناب کے لیے کہا کرتا ہوں, مجلس کیسے چلتی ہے, مجلس جب آپ ممبر پہ جاتے ہیں تو پھر مجلس ٹکڑے ٹکڑے میں نہیں چلتی ہے کہ تھوڑی دیر خیبر کا تذکرہ ہو گیا, تھوڑی دیر مرحب کا تذکرہ ہو گیا, تھوڑی دیر نوح کا تذکرہ ہو گیا, تھوڑی دیر محشر کا تذکرہ ہو گیا, تھوڑی دیر حشر کا تذکرہ ہو, نہیں, بلکہ مکمل موضوع ہوتا ہے. جہاں سے آیت شروع کرتے ہیں وہ پوری اس کو طے کرتے رہتے ہیں, اور وہاں تک طے کرتے ہوئے پہنچتے ہیں مصائب میں بھی, مصائب تک وہ آپ موضوع سے ہٹتے رہیے, پورا مصائب اسی موضوع کے طے ہوتا رہتا ہے. ایک بہت بڑی شخصیت, آئیے حضرات, میں بڑے ادب و احترام سے گزارش کر رہا ہوں اپنے مہمان, اپنے آپ کے, ہمارے سب کے ہر دل عزیز قدیم جناب غضنفر عباس طوسی صاحب کے بلا, لیکن آپ انہیں احساس دلائیے انہیں کیسے سنیں گے. نعرے حیدری, نعرے حیدری, نعرے صلوات. فاتحہ. حضرات ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر جناب خواجہ علی عسکری صاحب نے جناب خواجہ زیارت حسین صاحب کی روح کو ہدیہ ثواب فرمایا. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاؤ
آت رسول ربنا بالحق، الصلاۃ والسلام علی رسول الثقلین، محبوب رب المغربین والمشرقین، جد الحسن والحسین، سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد. واہل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین واصحابہ المنتجبین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم مجمعین من یومنا ھذا الی یوم الدین، اما بعد فقد قال سبحانہ وتعالی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. صلوات بزرگان عزیز اور برادران ایمان، علماء ذوی القدر اور اس مقدس علاقے کی ادب نواز شخصیات جو اس وقت فرش ادا کی زینت بنے ہوئے ہیں، ان کی بابرکت خدمت میں اس وقت کی اس مخصوص اور اہم گفتگو کے حوالے سے عنوان کلام کے طور پر جن متحر آیات کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، وہ عظیم ترین آیات کلام الہی کے سورہ مبارک التین کی ابتدائی اور آغاز کی مختصر پانچ آیات. یہ قرآن مجید کا سورہ وہ اہم ترین سورہ ہے جس میں کائنات کے پروردگار نے عظمت انسان، حقیقت انسان اور صداقت انسان کا تذکرہ فرماتے ہوئے انسانی زندگی کے ضروریات پر تبصرہ فرمایا اور یہ بتایا گیا ہے کہ انسانی حیات، بشری زندگی اور آدمیت کی لائف کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں جو اس کی حیات کو خوبصورت بناتی ہیں اور اس کی زندگی کو پختہ اور مضبوط بناتی ہیں. قرآن مجید نے اس سورے کے حوالے سے انسانی تاریخ تحریر کی ہے اور بشریت کے پورے کینوس کو اس طرح واضح کیا ہے کہ کمزور بینائی والا بھی حسن انسانیت کو اچھی طرح دیکھ سکتا ہے. یہ کمال بیان قرآن مجید ہے اور یہ اس کا معجزاتی پہلو ہے. اللہ نے اپنے کلام کا آغاز قسم سے کیا ہے، قسم کھائی ہے. چونکہ قرآن مجید فطرت انسانی سے نزدیک ترین کتاب ہے اور یہ طبیعت بشریت پر اس کا بیان بار نہیں گزرتا بلکہ لطیف زاویے پیش کرتا ہے اور حسین پہلو نگاہ انسانی کے سامنے قائم کرتا ہے تاکہ وہ حقیقت میں جھانکنے کا عادی ہو جائے اور صداقتوں کو دیکھنے کا اس کے اندر جذبہ پیدا ہو. آپ اپنے ان معطر ذہنوں پر اگر ذرا سا زور ڈالیں تو میرے بیان کی صداقت سے آپ متفق ہوں گے اور قرآن کے اس پہلو کو آپ
بہت عمدہ طور پر سمجھ سکیں گے. ارشاد ہوا والتین انجیر کی قسم, پروردگار قسم کھا رہا ہے. حالانکہ پورا کلام الہی جو قرآن مجید کی شکل میں ہے وہ عقل کی بنیادوں پر اس مرتبے پر فائز ہے کہ اس کو تسلیم کیا جائے اور اس کو قبول کیا جائے. قسم کا سہارا تو وہاں لیا جاتا ہے جہاں اپنی بات میں کمزوری کا احساس ہو. اس نقص کو, اس خامی کو, اس کمی کو اور اس جھول کو دور کرنے کے لیے قسم کا اضافہ ہوتا ہے, قسم کا ضمیمہ ہوتا ہے اور قسم کو متعلق کیا جاتا ہے. قسم کا مطلب ہوتا ہے میں جو کہہ رہا ہوں اسے مان لیجئے, تسلیم کر لیجئے, قبول کر لیجئے, ایکسیپٹ کر لیجئے, اس میں شک نہیں ہے, شبہ نہیں ہے, تردد نہیں ہے, توہم نہیں ہے, اس میں کوئی الجھن, کوئی تشویش اور کوئی غش و ملاوٹ نہیں ہے. یہ بات بالکل کلیئر ہے, صاف ہے, یہ بات 100% سچ ہے, تبھی تو قسم کھائی جاتی ہے. وہ قادر مطلق قسم کھا رہا ہے. کیوں قسم کھا رہا ہے؟ وہ طبیعت بشری سے, خود بشریت سے زیادہ واقف ہے. اسی نے تو پیدا کیا, وہ خالق ہے کہ یہ کب مطمئن ہوتا ہے, اس کو کب سکون ملتا ہے اور اس کو کن پہلوؤں سے اعتبار آتا ہے. اس نے کہا والتین انجیر کی قسم, والزیتون اور زیتون کی قسم, دو قسمیں کھائیں. اس کے بعد کہا وہ طور سینین اور طور سینا کی قسم, وہ حاضل بلد الامین اس امن والے شہر کی قسم, اس امانت بدامہ شہر کی قسم, اس آبادی سے بھرے ہوئے مرقع امن, توجہ کیجئے گا, آبادی کی آبرو شہر کی قسم. اس کے بعد کہتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, ہم نے انسان کو ساری کائنات میں, سارے مخلوقات میں, سارے موجودات میں سب سے زیادہ حسین ترین بنا کے پیدا کیا. اور کریے گا, اب دیکھیے قرآن کی آیتوں پر اگر اس زاویہ فکر سے اور اس پہلو تدبر سے غور و فکر کی جائے تو شاید انسانی ذہن میں کچھ صلاحیتیں زیادہ رویدہ ہوں اور آشکار ہوں. اللہ نے چار قسمیں کھائیں اور پھر پانچویں مقام پر انسان کا تذکرہ کیا. پہلے انجیر کی قسم کھائی, پھر زیتون کی قسم کھائی, پھر طور سینین کی قسم کھائی. آج کے دور میں مکاریوں میں لپٹا ہوا سیاسی جملہ جو لوگوں کے سامنے رکھا جاتا ہے, روٹی, کپڑا, مکان, اس نظریے کو قرآن نے پہلے ہی ڈسکس کیا ہے. غور کریے گا, پہلے کیا کہا, زیتون کی قسم, پھر اس نے کہا انجیر کی قسم, پھر اس نے کہا طور سینین کی قسم. ان تین لفظوں کو اگر آپ سمجھ سکیں, پہچان سکیں, قبول کر سکیں تو ذرا محسوس کیجئے گا, اللہ نے کہا والتین انجیر کی قسم. یہ انجیر کیا ہے؟ اس چھوٹے سے پھل کی قسم کھا رہا ہے پروردگار, تو یہ چھوٹا سا پھل نہیں ہے. اگر آپ تاریخ جب نہ مرتب ہوئی تھی اس دور میں اگر جھانک کے دیکھیں اور انسانیت کے پہلے عدد کو ملاحظہ کریں جس کو ہم آدم کہتے ہیں اور ان کی شریک حیات جن کو حوا کہا جاتا ہے, جن سے پوری انسانی برادری وجود میں آئی ہے, گروہ انسانیت عالم شہود میں آیا ہے, بشریت کا کارواں انہی سے چلا ہے, آدمیت کا قافلہ انہی سے بڑھا ہے, آبادیوں کو وقار انہی سے ملا ہے, بستیوں کو اعتبار انہی سے ملا ہے. توجہ کیجئے گا, یہ سارے عمرانیات اور یہ ساری بستیاں, یہ سارے قریے اور یہ بے مسکون اور یہ پوری دنیا, یہ پورا یونیورس کس کی وجہ سے رونق افزا ہے؟ یہ صرف دو ہستیوں کی بنا پر, آدم اور حوا. لیکن آپ کو پتا ہے جب حضرت آدم اور حضرت حوا کو جنت سے اس زمین کی زینت بنا کے بھیجا گیا تو سچویشن کیا تھی, حالت کیا تھی, حقیقت کیا تھی؟ وہ ڈریس پہن کے نہیں آئے تھے, وہ لباس پہن کے نہیں آئے تھے. جو جنت کا لباس تھا یہ کہا گیا کہ یہ یہیں رکھ دے, یہ دنیا کے لیے نہیں ہے, یہ دنیا کی پستیوں میں نہیں جائے گا.
یہ جنت کا لباس ہے، پاکیزہ لباس ہے، مطہر لباس ہے، مقدس لباس ہے، یہ بڑا آبرو مند لباس ہے. آدم اس کو یہیں اتار دے، حوا اس کو یہیں اتار دے. اب آدم و حوا جب جنت سے چلے تو ان کے بدن پر لباس نہیں تھا، ان کے جسم پر لباس نہیں تھا. اب تاریخ کہتی ہے، جو معتبر تاریخ ہے، کہ حوا اور آدم نے دونوں نے زیتون کے اس انجیر کے پتوں کو توڑا، بڑے بڑے پتے ہیں، اور ان سے اپنے جسم کو چھپایا. تو پہلا لباس کا نظریہ وہیں سے جنم پایا اور کریں گے، اور وہیں سے شعور بشر میں آیا کہ برہنا رہنا مناسب نہیں ہے. آدمیت کی میراث ہے اپنے جسم کو چھپانا، پوریا کرنا نہیں. توجہ چاہ رہا ہوں، بشریت کی ابتدا. اب دیکھیے، تو اللہ نے اسی کیفیت کی قسم کھائی، والتین یعنی انجیر کی قسم. تو یہ انجیر سب سے پہلا لباس بنا. غور کریں گے آپ دنیا بھر کے آپ درخت کو دیکھیں، یہ اس کو شرف حاصل ہے صرف اپنے انجیر کو، کہ یہ آدم کا اور حوا کا لباس بنا، ان کے جسم کو اس نے ڈھانپا، ان کے لیے حفاظت کا ذریعہ بنا، سیفٹی کا ذریعہ بنا. ذرا توجہ کیجیے گا. تو اللہ نے اس درخت کو یہ فضیلت عطا کی کہ ہر درخت دنیا کا آگ میں ڈالا جائے تو بھسم ہو جاتا ہے، جل جاتا ہے، لیکن اگر انجیر کی لکڑی کو کاٹ کر آگ میں ڈالا جائے تو آگ گلزار ہو جاتی ہے، آگ بجھ جاتی ہے. کیوں؟ یہ اس درخت کو شرف کیسے ملا؟ اس لیے شرف ملا کہ اس کے پتے دو معصوموں کے کام آئے. اور کریے گا آپ، رب لہذا فرمائے آدم کا لباس بنے اور حوا کا لباس بنے، آدم بھی معصوم حوا بھی معصوم، تو خدمت عصمت میں یہ کام آیا. تو اللہ نے اس کو شرف دیا کہ اب تجھے آگ جلا نہیں سکتی ہے. اب بھی مسلمان کو قرآن پڑھ کے سمجھ میں نہیں آتا کہ جو معصوموں کے کام آ جائے اسے آگ نہیں جلاتی. اور کریے گا، ذرا صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. کچھ افکار، کچھ نظریات اور کچھ نکاح تو پوائنٹس آپ کے سامنے ایسے رکھنے چاہتا ہوں. دیکھیے، اللہ نے پہلے لباس کا تذکرہ کیا، یہ تین سے مراد یہاں پر لباس کا شعور ہے، لباس کا تذکرہ ہے. تمہارے باپ اور ماں کا لباس سب سے پہلے انجیر کے پتے بنے. اب دیکھیے یہ لباس آ گیا، تین نعرے لگتے ہیں نا، روٹی کپڑا اور مکان. یہ آج کا نیا نعرہ نہیں ہے، یہ فطرت انسانی کی آواز ہے جس کا اہتمام پروردگار نے انسان کو پیدا کرنے سے پہلے کیا، یعنی ضرورت پہلے پیدا کی، انسان کو بعد میں پیدا کیا. اور کی جگہ اس کے وسائل اور اس کے جتنے بھی ضروریات تھے ان کی تسکین کے لیے اہتمام پہلے کیا اس رحمان مطلق نے. اب کیا کہتا ہے؟ اس کے بعد کہتا ہے والزیتون. زیتون جانتے ہیں، اولیائل، یہ زیتون. اچھا، غذاؤں میں بڑی پرابلم ہے صاحب، یہ نہ کھائیے، وہ نہ کھائیے، یہ استعمال نہ کیجیے، وہ استعمال نہ کیجیے، یہ ریڈ میٹ ہے، یہ وائٹ میٹ ہے، اس کے اندر کولیسٹرول ہے، اس کے اندر یوریک ایسڈ ہے، اس کے اندر وٹامن اتنے زیادہ ہے، نقصان دے سکتا ہے، یہ خطرہ بن سکتا ہے، یہ صحت کے لیے مضر ہو سکتا ہے کہ نہیں، وارننگ لکھی ہوتی ہے. تو ہر غذا میں کولیسٹرول ہے، لیکن زیتون ایک ایسی چیز ہے جو انسانی جسم کے لیے بالکل بہترین چیز ہے، دوا کی جگہ ہے، غذا بھی ہے اور دوا بھی ہے. تو یہاں زیتون سے مراد ہے روٹی، رزق. توجہ کیجیے گا، ہے روزی. اللہ نے پہلے کہا زیتون کی قسم، پھر کہا اللہ نے کہ دیکھیے زیتون کی قسم کیوں کھا رہے ہیں انجیر کے بعد، وہاں سے لباس کا شعور آیا، یہاں سے غذا کا شعور آیا، اور پھر کہا تور سینینا. توجہ کریں گے آپ، اور تور سینا کی قسم، اللہ نے تور سینا کی قسم گائی، اور پھر ذکر کو آگے بڑھایا وحازل بلد الامین. توجہ کریں گے، یہ امن والا شہر، یعنی انسان آبادی کو کافی نہیں سمجھے گا، آبادی پر امن بھی ہو، فساد کا شکار نہ ہو. جہاں امن خطرے میں ہو وہاں زندگی اچھی طرح نہیں گزاری جا سکتی،
پرامن شہر، اچھا شہر، یہ مکان کی طرف اشارہ ہے۔ تو تین قسمیں کھانے کے بعد لباس کی قسم، اب میں ترجمہ خود کر رہا ہوں جناب، آپ اس کو قبول فرمائیے گا۔ اللہ کہتا ہے لباس کی قسم، روٹی کی قسم، مکان کی قسم۔ اب تینوں چیزیں پوری ہو گئی نا، اب کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو ساری کائنات میں سارے موجودات سے، سارے مخلوقات سے احسن بنا کے پیدا کیا، حسین نہیں بنایا، احسن بنایا۔ توجہ کریں گے آپ، شاید بہت بڑی اور بہت دور آپ کو جانا ہو، یہ بات عجیب و غریب ہے، احسن بنایا، حسین نہیں بنایا۔ حسین تو یہ کائنات ہے، پوری کائنات حسین ہے، حسن کا مرقع ہے، حسن کا جلوہ ہے، حسن کی تجلی ہے، حسن کے آثار ہیں، حسن کے اعتبار ہیں، حسن کے پہلو ہیں، حسن کے لک ہیں، حسن کی کیفیتیں ہیں، حسن کی حالتیں ہیں، جس چیز کو دیکھو حسن میں ڈوبی ہوئی ہے۔ توجہ چاہ رہا، یہ زمین کا مخفلی فرش جو آپ کے سامنے گرین نظر آتا ہے، یہ قالین کی طرح حسین ہی تو دکھائی دیتا ہے، یہ سرب فلک پہاڑ یہ حسن کا ایک سیمپل تو ہے، یہ دریا جن کے اندر رمجھم ہے اور دھاروں سے دھارے ٹکرا رہے ہیں، ان سے جو آوازیں نکل رہی ہیں، جو روح کو فرد بخش رہی ہیں، یہ حسن کا منظر ہی تو ہے، یہ دریاؤں کی روانی یہ حسن کا منظر ہی تو ہے، یہ شبنم کے گرے ہوئے قطرے جو منتشر موتیوں کی طرح نظر آتے ہیں، یہ بکھرا ہوا حسن ہی تو ہے، یہ پھول پودے، یہ پتے پتیاں، یہ کلیاں، یہ جو چٹک رہی ہیں، یہ حسن کی کیفیت تو ہے، یہ پھول جو کھل رہے ہیں اور دل کو اپنی طرف کھینچ رہے ہیں، یہ حسن کا منظر ہی تو ہے، یہ چمکتے ہوئے ستارے یہ جو آنکھوں کی بینائی بڑھا رہے ہیں، یہ حسن کا ذریعہ ہی تو ہے، یہ چمکتا ہوا چاند جو ٹھنڈی روشنی دے رہا ہے، یہ حسن کی کیفیت ہی تو ہے، یہ چمکتا ہوا سورج جو ہمیں نور دے رہا ہے اور ہمیں شعور دے رہا ہے، یہ حسن کا مجموعہ ہی تو ہے، یہ ہوائیں، یہ خلائیں، یہ گھٹائیں، یہ فضائیں، یہ کوثر، یہ تصریف، یہ طوبا، یہ سلسبیل، یہ کوثر، یہ حورے، یہ غلمان، یہ فلک، یہ ملک، یہ جنت، یہ جنت عد، یہ جنت ماوا، یہ جنت نہیں، یہ جنت فردوس، یہ جنت خلد، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب حسن کے مرقع ہے، یہ سب حسن کے کیفیات ہے، یہ سب حسن کے رخ ہے، مگر پوری کائنات کو دیکھو ہر چیز حسین ہے، غور کریے گا آپ، حسین ہے جو حسن میں ڈوبی ہوئی ہے، محسوس کریں گے آپ، ہر چیز حسین ہے، حسن میں ڈوبی ہوئی ہے۔ اللہ نے کائنات کی کسی چیز کو احسن نہیں کہا، خالی حسین کہا، سورج حسین ہے، لیکن جب انسان تک آیا تو اس نے فخر کے ساتھ کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو حسین نہیں بنایا، احسن بنایا، جہاں حسن کی بنیادیں ختم ہو جائیں، توجہ چاہ رہا ہوں، نہیں سمجھ رہے آپ، جہاں حسن آ کر ٹھہر جائے، جہاں اور اضافے کا امکان نہ ہو اور آگے بڑھنے کا امکان نہ ہو، پوسیبلٹی نہ ہو، اس منزل کا نام ہے احسن۔ انسان کو کس پوائنٹ پہ رکھا؟ حسن کی آخری منزل پر، جہاں آگے گنجائش نہ رہ جائے۔ دیکھیں یہ قرآن ہے، انسان کی تاریخ بیان کر رہا ہے، انسان کی توصیف کر رہا ہے، یہ لب قدرت پر انسان کے محاسن کا قصیدہ ہے، توجہ چاہ رہا ہوں، یہ انسانیت کا تذکرہ ہے۔ اب مجھے نہیں پتا آپ کہاں تک پہنچیں گے، کیا کہا؟ دیکھیے ہر زبان میں لفظ کی کچھ ڈگریاں ہیں، کچھ رتبے ہیں اور کچھ حد بندیاں، درجہ بندیاں ہیں۔ ہر لفظ تین منزلوں سے گزرتا ہے، آپ کی زبان میں بھی گڈ، بیٹر، بیسٹ۔ بیسٹ کا مطلب سپرلیٹیو ڈگری، حسن، حسین، احسن۔ غور کریے گا آپ، انسان کو صاحب حسن نہیں بنایا، انسان کو حسین نہیں بنایا، احسن بنایا۔ تو کائنات کا پروردگار سورہ تین میں، قرآن مجید کا سورہ نمبر 95 پکار پکار کر انسانیت کو دعوت فکر دے رہا ہے، تلاش کرو اس انسان کو جسے اللہ نے احسن بنایا، یعنی حسن کی آخری منزل پر رکھا۔ تو کیا سارے انسان احسن ہیں؟ اگر سارے انسان احسن ہیں تو ابو لہب کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اگر سارے انسان احسن ہیں تو اسامہ بن لادن کے بارے میں کیا خیال ہے؟
اگر سارے انسان احسن ہیں تو ابو بکر بغدادی کے بارے میں کیا خیال ہے بتائیے نا مجھے، سوچئے آپ، قرآن ہے بھائی، تاریخ انسانیت مرتب کر رہا ہے، ذرا سلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، جزاک اللہ. اچھا محسوس کیجئے گا، کمال کیجئے گا، شاید میں سمجھا سکوں، ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں. احسان، ہر چیز کو اللہ نے حسن کی حد میں رکھا، محدود رکھا. حسین کا مطلب ہے حسن کا محدود ہونا، لمیٹڈ ہونا، اپنی ذات میں محدود ہو. جب حسن اس کیفیت میں ہو تو حسین کہلاتا ہے، اور جب حدود کے باہر نکل جائے تو احسن کہلاتا ہے. فرمائیے گا آپ، اب صاحب تو یہ احسن کون ہے بھائی، احسن کون ہے پتا چلے نا. اب یہ زبردستی کی تو بات ہے نہیں کہ فکر کو آپ تسلیم کر ہی لیجئے، ہماری بات کو آپ مان ہی لیجئے، ہم جو کہہ رہے ہیں اس کو آپ قبول کر ہی لیجئے. تو یہ تقاضائے عدالت نہیں ہے، یہ تو خامخواہ کی زبردستی ہے، اور دین میں زبردستی ہے نہیں. وہ انسان کون سا ہے جس کو پیدا کر کے اللہ نے افتخار کا اظہار کیا ہے کہ میں نے احسن پیدا کیا؟ تو کون ہے؟ تو سن لیجئے، یہ بکھری ہوئی کائنات خود اپنی زبان میں بولتا ہوا ثبوت ہے جو آپ کو بتا رہا ہے کہ احسن کون ہے. غور کریے آپ، ہر چیز کو آپ دیکھیں، تجزیہ کرتے جائیں، انالائز کرتے جائیں، بررسی کرتے جائیں، اس کی تحقیق کرتے جائیں، جستجو کرتے جائیں. قرآن نے جو مہر لگا دی، ہر چیز حسین ہے، کائنات کی ہر چیز حسین ہے، مگر انسان احسن ہے. دونوں چیزوں کو سمجھئے گا، ساری کائنات حسین تو انسان احسن. اب دیکھیں جب لفظ میں کیفیت آتی ہے، چینجنگ آتی ہے، تبدیلی آتی ہے، اس کی شیپ بدلتی ہے، شکل بدلتی ہے، حیات بدلتی ہے، صورت بدلتی ہے، تصویر بدلتی ہے، تو معنی بھی بدلتے ہیں، اس کی میننگ بھی بدلتی ہے. تو حسین اور ہے، احسن اور ہے. سورج حسین ہے اور انسان احسن ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب احسن وہ انسان ہوگا جو سورج سے کمزور نہ ہو. تو چاہ رہا غور کریے آپ، نہیں سمجھ رہے آپ، مانویت ذرا سلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. مانویت ہے نا، ذرا قدر کیجئے. انسان کیا ہے؟ اب یہ ہے سورج، یہ ہے حسین، اس کے مقابلے پر اللہ نے رکھا انسان کو احسن. تو حسین پہلی ڈگری اور احسن لاسٹ ڈگری، آخری ڈگری، انتہا، کلائمیکس، معراج، حد، جہاں پر ختم ہو گیا معاملہ، دی اینڈ، جہاں پر بیوٹی تمام، حسن تمام، وہاں پر قائم ہوگا وجود احسن. اور کریں آپ، احسن کون ہے؟ سورج حسین ہے. تو جو سورج سے قوی تر ہو، اللہ فرمائے اسلام نے زبردستی انسان کو شرک سے نہیں روکا. اگر انسان سورج کے سامنے جھک رہا ہے تو وہ شرک نہیں کر رہا ہے، انسانیت کی توہین کر رہا ہے. نہیں سمجھ رہے آپ، فرمائیے گا، کمال ہے، غور کریے آپ. شاید میں آپ کے قریب نہیں آ پایا ہوں، اگر قریب آ سکا ہوں اور آپ نے محسوس کیا ہے تو آپ اس کا دیکھیں پورا پورا اظہار فرمائیں. انسان کو کیا بنایا اللہ نے؟ سپیریئر بنایا، سورج سے سپیریئر ہے اللہ نے، بلند بنایا، احسن، حسین اور احسن. اب مجھے بار بار ترجمے کی ضرورت تو پڑے گی نہیں. تو اب اگر کوئی انسان سورج کے سامنے جھک رہا ہے تو پروردگار کا کچھ نہیں بگاڑ رہا ہے، اپنے وجود کی توہین کر رہا ہے. ہم نے تجھے اعلیٰ بنایا تھا، تو پست ہو رہا ہے. سمجھے آپ؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سورج کے سامنے جھک رہے ہیں وہ احسن کی منزل سے خارج ہے، وہ احسن نہیں ہے. جگی جائے گا. اچھا صاحب، ستارے کو اللہ نے کیا بنایا؟ حسین. اب اگر کوئی ستارے کو پوج رہا ہے اور اس کی عبادت و پرستش کر رہا ہے تو وہ بھی احسن نہیں، چونکہ توہین کر رہا ہے، نظام الہی کی اہانت کر رہا ہے. اللہ نے تو تمہیں احسن بنایا ہے،
تم ایک حسین کے سامنے جھک رہے ہو. سمندر, اب اگر کوئی سمندر کا جل لے لے کر اس کو اچھال اچھال کر وندنا کر رہا ہے اور اس کی پرستش کر رہا ہے تو وہ بھی اپنے حسن ہونے کی توہین کر رہا ہے. غور کریے گا, اگر کوئی پہاڑوں کے سامنے سر جھکا رہا ہے ان کی بلندیوں کو اپنا پروردگار مان کر تو اپنی توہین کر رہا ہے. دیکھیں ذرا فکر کو پہچانیے, شرک اللہ کو نقصان نہیں پہنچاتا. شرک کو اس لیے اللہ نے حرام قرار دیا ہے چونکہ یہ انسانیت کی توہین کا سبب ہے. وہ فرمائیے گا انسانیت کی احانت کا ورکی دے گا. وہ تو بے نیاز ہے, اس کو نہ کوئی چیز نقصان پہنچا سکتی ہے, نہ اس کے لیے کوئی چیز خطرہ بن سکتی ہے, نہ اس کے لیے کوئی چیز باعث ضرر ہو سکتی ہے. وہ تو بے نیاز ہے, سمجھ ہے. یہ مسئلہ ہے اصل میں انسانیت کا. اللہ انسانیت کو تعظیم دینا چاہتا ہے, عظمت دینا چاہتا ہے, اور انسان کبھی سورج کے سامنے جھکا, کبھی چاند کے سامنے جھکا, کبھی ستارے کے سامنے جھکا, کبھی سمندر کے سامنے جھکا, کبھی درختوں کے سامنے جھکا, اور کبھی پہاڑوں کے سامنے جھکا. تو یہ مسلسل اپنی توہین میں ملوث ہے اور مسلسل ہے. اب سمجھئے, تو انسان کو احسن بنایا مانویت آپ نے محسوس کی. اب وہ انسان احسن ہے, ہر ایک کوئی احسن نہیں ہے. وہی احسن ہوگا جو سورج سے قوی ہو, جو چاند سے مضبوط ہو, جو ستاروں سے مستحکم ہو, جو پہاڑ سے زیادہ آہنی ہو, جو سمندروں سے زیادہ اپنے علم میں روانی رکھتا ہو, وہی ہوگا احسن. اب تلاش کرو کہاں ہے. قبیلوں کو دیکھو, فیملیوں کو دیکھو, خاندانوں کو دیکھو, مذاہب کو دیکھو, ملکوں کو دیکھو, دھرموں کو دیکھو, نظریوں کو دیکھو, ہر چیز کو دیکھو. کیا کئی ایسے انسان ملیں گے جو سورج سے قوی ہوں, جو چاند سے قوی ہوں, جو ستارے سے قوی ہوں, جو پہاڑوں سے مضبوط ہوں, جو سمندروں سے مستحکم ہو؟ نہیں ملیں گے, ایک ہی گھرانے میں ملیں گے. توجہ ذرا, ایک ہی گھرانے میں ملیں گے. سورج حسین ہے, علی نے کہا میں احسن ہوں, سورج پلٹا کے بتایا. توجہ ذرا کہ سورج کمزور ہے, ہم قوی ہے. فاطمہ نے ستارہ اتار کے بتایا. توجہ ذرا, محمد نے چاند کے ٹکڑے کر کے بتایا, اور ہمارا بارواں آئے گا اب سمندر پہ مسلح بچھا کے بتائے گا. سلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. کچھ معتبر نظریات, افکار اور کچھ تصورات آپ کی سماعت کی بارگاہ میں رکھنا چاہتا ہوں. اب احسن کون ہے جس پہ اللہ نے فخر کیا, افتخار کیا ہے؟ وہ کون سی پرسنالٹیز, وہ کون سے کیریکٹرس ہیں, وہ کون سی ہستیاں ہیں؟ کہیں اور نہیں ملیں گی. قرآن کی آیات کا غلط استعمال نہ کیجیے کہ یہ احسن والی ڈگری آپ کسی کے بھی کھاتے میں چاہے ڈال دیں, سب احسن نہیں ہے. غور کریے آپ. اچھا جانے دیجئے, امتوں کی بات چھوڑیے, کلمہ پڑھ پڑھ کے اسلام میں آنے والوں کا تذکرہ بھی یہاں نہیں ہے. مسئلہ ہے احسن. اب میں آپ کے سامنے بہت کھل کے بات کرنا چاہتا ہوں. 1,23,999 انبیاء میں بھی کوئی کردار منزل احسن پہ نہیں پہنچا. کچھ کہنا چاہوں گا, سارے نبیوں کو ایک بھی احسن نہیں ملا. گردہ چاہیے, دل چاہیے بات کرنے کے لیے. یہ قرآن ہے. نبی حسن کا مرقع ہے, حسن میں ڈوبے ہوئے ہیں. آدم معمولی حسین نہیں ہے, نوح معمولی حسین نہیں ہے, مگر اللہ نے ان کو احسن نہیں کہا. توجہ کیجیے گا, ایک نبی آیا کہ جس نے آگے بڑھ کر حسن کے میدان میں جب سبقت حاصل کی تو اس کو اللہ نے ڈگری دی حسین. جناب یوسف پہ حسن حسین کی منزل تک آیا, جناب یوسف بھی احسن نہیں بن سکے. توجہ چارا, حسین ہے. ابھی میں نے کہا تھا نا, حسن کتنا ہی بھی بڑھ جائے, کتنا ہی بھی بڑھ جائے, کتنا ہی بھی بڑھ جائے, اگر ذات تک محدود ہے تو بس حسین ہوگا, احسن نہیں بنے گا. اللہ جانے کہاں ہیں آپ. میں کچھ کہنا چاہ رہا ہوں, اگر آپ جاگ گئے ہیں پوری طرح,
حسن کتنا ہی بڑھ جائے کتنا ہی بڑھ جائے, کتنا ہی پروگرس کر جائے, کتنا ہی ڈیولپ کر جائے, کتنی ترقی کر جائے, کتنا ہی تقا پذیر ہو جائے, کتنا ہی بھی رفت ناب ہو جائے, اگر حدود بشریت میں ہے تو صرف اسے ڈگری ملے گی حسین کی. تو جو کیجیے گا, سارے نبیوں کو ایک حسین ملا. کیوں حسین ہے؟ بہت بڑے حسین ہے, مگر ذات کے اندر سمٹے ہوئے ہیں. ذات کے اندر سمٹے گئے معنی کیا ہے؟ یوسف کا ہاتھ خود اپنا ہاتھ ہے, یوسف کا چہرہ اپنا چہرہ ہے. خدا جانے کہاں یوسف کی آنکھیں اپنی آنکھیں ہیں, یوسف کی زبان اپنی زبان ہے. تو جو ذات کے حدود میں سمٹ جائے, جو ذات کے حدود میں سمٹ جائے, جو لیمٹ میں آ جائے, وہ حسین کہلاتا ہے. کیا کسی روایت میں ہے کہ یوسف کا ہاتھ یوسف کا نہیں کسی اور کا ہے؟ اے مرکز حسن تک پہنچنے کے لیے یوسف بھی کافی نہیں ہے. ان کا ہاتھ اپنا ہاتھ ہے, ان کی آنکھ اپنی آنکھ ہے, ان کا چہرہ اپنا چہرہ ہے, ان کی زبان اپنی زبان ہے, ان کا نفس اپنا نفس ہے. ایک ہی ملا کائنات میں جو بشریت کے حدود سے نکلا اور وہاں تک پہنچا. ہاتھ دیکھا تو ید اللہ, آنکھ دیکھی تو عین اللہ, نفس دیکھا تو نفس اللہ. یہ ہے, یہ ہے. سلوات پڑھے محمد و آل محمد. ذرا شایہ نے شان سلوات پڑھی ہے محمد والے میں. حضور اب سرکار صاحب, اب ذرا آپ فکر کریں, آپ جو ایک ڈگری نیچے رہا حدود بشریت ہی کے اندر حسن کے حوالے سے محدود رہا, اس میں بھی اللہ نے کتنی وسعتیں عطا کی. اس کو کیا کمال دیا؟ اس کو کمال یہ دیا کہ اس کی تجلی نے باشعور موجودات کے حواس غائب کر دیے. اور کریے گا سورہ یوسف نہیں پڑھتے؟ سورہ یوسف. اب میں کیا کہوں, 36ویں آیت ہے 12ویں سورے کی, ارشاد ہوا. کمال کی بات ہے, غور کیجئے گا. ثم فلما رأیناه اکبرناه, جب مصر کی خواتین نے یوسف کو دیکھا. اب مجھے یہ علماء بیٹھے ترجمہ کر دے, اکبرناه. ادبی ترجمہ کر رہا ہوں گوہر بھائی, صرف آپ کی نظر دیکھے گا. آپ کیا کہا؟ کبر سے باب افعال میں آ کے اکبار بنا. اقبال کا مطلب ہوتا ہے کسی کو بڑا سمجھنا, بڑا سمجھنا. تو اب قرآن یہاں پر تفسرہ کر رہا ہے, لما رائے نہ ہوں, جب عورتوں نے یوسف کو دیکھا تو اکبر نہ ہو. اب میں ترجمہ کر رہا ہوں ممبر سے, اکبر نہ ہو, یوسف کو اکبر سمجھا. نہیں پہنچی بات, پہنچی نہیں بات, پہنچی نہیں بات, پہنچی نہیں بات. اکبر نہ, بتائیے صاحب قبلہ کعبہ, اکبر نہ, بابے فال سے اکبر نہ. اکبر نہ کا مطلب کیا؟ بڑا. بڑے کو عربی میں کہیں گے تو اکبر ہی تو ہوگا نا. ساری خواتین نے اکبر سمجھا. اس کا مطلب ہے کہ یوم ازل سے حسن کا سمبل ہی اکبر ہے. تو چار میں کچھ کہہ رہا ہوں, اور کریے گا سلوات پڑھ دے محمد والے. فلما رائنا ہو وہ اکبر نہ ہو, جب زلیخا جیسی خاتون پر مصر کی خواتین نے طنز کے سلسلے مسلسل کیے, چونکہ شہزادی تھی آپ, کہا گیا دیکھیے انہوں نے اپنے حدود سے اپنے آپ کو باہر نکال دیا, غیرت نسوانیت کو انہوں نے پامال کر دیا. اس طرح کے طنز, اس طرح کی باتیں جب ہوئیں تو جناب زلیخا نے اپنی آبرو کو محفوظ رکھنے کے لیے اور اپنے کردار کے دفاع کے لیے ایک سہارا تلاش کیا. کس کو؟ وہی جسے قید خانے میں ڈالا تھا, جس پر الزام لگایا تھا, اسی کی طرف رجوع ہوئی اور کہتی ہے یوسف
میرا ایک کام کر دیں گے آپ؟ یوسف نے پلٹ کے دیکھا، نہیں کریں گے، جائیے، آپ نے ہم کو قید خانے میں ڈالا تھا، ہم پہ الزام لگایا تھا، ہمیں ستایا تھا، تکلیفیں دی تھی، صحبتیں پہنچائی تھی، ہماری توہین کی تھی، احانت کی تھی، ہمارے دامن پر دھبا لگایا تھا، ہمیں تم نے جھٹلایا تھا، ہم کو اتہام میں مبتلا کیا تھا۔ جناب یوسف نے انتقامی کارروائی کے حوالے سے ایک لفظ بھی زبان پر جاری نہیں کیا۔ انہوں نے کہا میرا کام کر دیں گے؟ کہا بالکل کر دیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ معصوموں کی پرانی عادت ہے اپنے دشمنوں کے کام آنا، نہیں سمجھے آپ؟ غور کریے آپ، یہ ہے، یہ خالی پڑھنے کی کتاب نہیں ہے قرآن، قرآن پڑھنے کی کتاب نہیں ہے، اور اگر صحیح طریقے سے قرآن کے مفاہیم عالم انسانیت کے اذہان پر پوری طرح کھل گئے تو تعصب زدہ لوگ جن کی ذہنیتیں پامال ہیں خدا کی قسم قرآن کو یہ کہہ کے چھوڑ دیں گے، ارے کون پڑھے، یہ تو اہل بیت کا قصیدہ ہے، غور کریے گا، یہ آ جائے گا۔ ابھی تو بہت رعایت سے کام لیا جا رہا ہے، دیکھیے گا، اصل یہ زدہ سلامت رہے، ارے جانا ہے دور جلدی جلدی، مجھے آپ کے ذہنوں کی ان پاکیزہ گلیوں سے گزرنا ہے، بڑی پریشانی ہوتی ہے، اصل میں افکار کا ہجوم ہوتا ہے ذہن پر، ایک گفتگو میں کیا کیا کہہ سکتا ہے انسان، سنیے۔ فلما رائے نہ ہوں اکبر نہ ہوں، جناب زلیخا کہتی ہے یوسف میرا ایک کام فرما دے، فرمائیے، کہ چھوٹا سا کام ہے، آپ کا تو کچھ بگڑے گا نہیں، میرا سب کچھ سنور جائے گا۔ کہا فرمائے کیا بات ہے؟ کہا میرے دامن پہ لگا ہوا بدنما داغ جو ننگے انسانیت ہے اور نسوانیت کو جو بے آبرو کرنے کے لیے کافی ہے اور ساقط الاعتبار کرنے کے لیے کافی ہے، میرا اعتبار واپس کرا دے میرے یوسف۔ کہا بتاؤ کیا کرنا ہے؟ کہا میں دعوت کا اہتمام کر رہی ہوں، خالی آپ گزر بھر جائیے، ایک جلوہ، یہ حسین کا جلوہ ہے، احسن کا نہیں ہے، ابھی جو کہے گا غور کرے، کہاں سے میں قرآن لا رہا ہوں بھائی، بلا کریے گا، بڑے اطمینان سے میں عرض کروں گا، یوسف بس گزر جائے، ایک تجلی اپنے حسن کی، ایک چھوٹ، ایک کرن ڈال دے، تاریخ ہوتی تو نہ پڑھتا، روایت ہوتی تو نہ عرض کرتا، حدیث اگر ہوتی تو میں کوٹ نہ کرتا، آپ کو زحمت نہ دیتا۔ یہ ہے قرآن، بارہواں سورہ 36ویں آیت کہتی ہے زلیخا نکل جائے، کون ہے؟ ملکہ مصر، کوئین آف کیرو مصر، کہہ رہی نکل جائیے آپ، خالی گزر جائیے، گزر جائیے۔ جناب اس نے کہا لیجیے گزر جاتے ہیں۔ ادھر کام کیا اس نے کہ خواتین مصر کو، جو بڑی بڑی رویل فیملیز کی جو خواتین تھیں، ان سب سے کہا یہ آپ کی دعوت ہے، سب کے لیے مسند، قالین، گدے، بہترین کو تکیے، وہ سارے صاحب ٹھاٹ بانٹ جتنے بھی ہو سکتے تھے وہ سب مہیا کی، آگے خواتین، وہ کہا آپ بھی ایک کام کریں۔ کہ کیا کام کرے؟ کر لیجئے، یہ لیمو ہے اور یہ چھری ہے، ایک ہاتھ میں چھری لیجئے، ایک میں لیمو لیجئے۔ کہا ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ کہ جب میرا یوسف گزرے تو لیمو کاٹ دینا، شاید لوگوں کو بدگمانی میں حسن کا صدقہ اتارنے کے لیے لیمو کاٹ سے آئی ہے نا، حسن کو نظر نہ لگ جائے، غور کریے گا، دیکھیے کئی گہرائیوں میں بھی آئیے، یہ حسن کی نظر اتارنے کے لیے اور حسن کو محفوظ، آج نہیں دیکھتے لیمو کاٹ دیجئے، نظر بند لگ گئی ہے انسان کو، ہوگا نہیں، لیجئے لیمو کاٹ دیجئے۔ تو یہ عقائد بنے ہیں اس طرح سے، یہ زنان مصر کی عادت ہے، یہ عورتوں کی سنت ہے بھائی، لیمو ویمو کاٹنا، غور کریے گا، لیمو ویمو کاٹنا، جہاں تک
حسن حسین کی منزل میں رہتا ہے وہاں تک لیمو کٹتے ہیں، جہاں احسن کی منزل میں آتا ہے یا علی کہا اور ہر بلا دور، جو چاہے غور کریے گا وہ خالی نام سے کام چلتا ہے، سلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر، دیکھیے گا میں استدلال دے رہا ہوں، دلیل دے رہا ہوں، میرا یہاں پر آپ سے گزارش کرنے کا بس اتنا خفیف ترین مقصد ہے کہ سورہ یوسف قرآن میں کیا ٹائٹل لگتا ہے، سورہ بقرہ بھی ہے قرآن میں، بہت بڑا سورہ ہے، سب سے بڑا سورہ ہے، 286 آیات ہیں سورہ بقرہ کے بعد، اب دیکھیے سورہ آل عمران ہے طویل ترین سورہ ہے، سورہ آل عمران کے بعد اب دیکھیے سورہ نساء ہے، اس کے بعد سورہ مائدہ ہے، اس کے بعد سورہ مائدہ کے بعد انعام ہے، انعام کے بعد آراف ہے، آراف کے بعد انفال ہے، انفال کے بعد توبہ ہے، توبہ کے بعد یونس ہے، یونس کے بعد ہود ہے، ہود کے بعد یوسف ہے، یہ سارے سورے ہیں، ذرا پڑھیے اور غور کریے، پھر اس کے بعد سوروں کا سلسلہ چلتا ہے، کسی سورے کا ٹائٹل اللہ نے احسن القصص نہیں رکھا، سورہ یوسف کو کہا یہ قصوں کا حسین قصہ نہیں، احسن تذکرہ ہے حسین کا، قصہ ہے احسن، اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ حسینوں کا ذکر بھی احسن بن جاتا ہے، تو جو احسن ہیں ان کا ذکر کیا ہوگا، غور کریے گا، فرمائیے گا، اسی سے رسول سے کہلایا کہ رسول مہر لگا دو کہ یوسف کا تذکرہ عبادت نہیں ہے، علی کا ذکر عبادت ہے، علی کا ذکر عبادت ہے، یہ احسن کرداروں کا ذکر ہے، سن لیں آپ، غور کریں آپ، اب دیکھیے اللہ نے اس سورے کا لقب ٹائٹل کیا رکھا، احسن، میں سمجھتا ہوں اگر لفظ احسن کو آپ نے محسوس فرما لیا ہے تو لطف اندوز ہو سکیں گے، سارے سوروں میں جناب یوسف کے سورے کو احسن کہا، اس احسن سورے میں مرکزی کردار کیا ہے، کس بنا پر احسن کہا، اس میں ایک واقعہ ہوا، آپ کی زبان میں کہہ دوں ایک گھٹنا گھٹی، کیا گھٹی، اب دیکھیے یہاں مجھے نہیں پتا آپ کس زاویے سوچیں گے، میں تو کہہ کے چلا جاؤں گا، جناب زلیخا کا چھری دینا، لیمو دینا، یہ سارے اسباب کہیں کہ مہیا ہو رہے ہیں بھائی، نماز پڑھی جائے گی، صفے عبادت قائم ہوگی، سحری کا انتظام ہے، روزہ رکھا جائے گا، کہا دن میں سحری سے کیا مطلب، پھر زکات کا اہتمام ہے، حج کے لیے بھیجا جائے گا، کیا ہوگا، کہ کچھ بھی نہیں، زلیخا کو اپنی پاک دامنی کی دلیل چاہیے، اور حضرت یوسف کی عصمت کا اعلان، دو باتیں ہیں تو کیسے ہوگا، اس کے لیے تو بہت کچھ ہو سکتا تھا، اللہ تعالیٰ جبرائیل کو بھیج دیتا، وہ آ کے ساری عورتوں سے مصر کہتے کہ میں جبرائیل ہوں، دیکھو بالکل یوسف بے گناہ ہے، اور زلیخا بھی بے گناہ، کہہ کے چلے جاتے، مان لیتے سب، علی کل شئی قدیر نہیں خدا، یہ سب اہتمام کیا ہونا ہے، چھری لو بیویوں اور یہ لیمو لو، اور جب میرا یوسف گزرے تو تم لیمو پر چھری چلانا، کیا جناب یوسف کے علم غیب میں یہ فکر راسخ نہیں تھی کہ چھری لیمو پر نہیں انگلیوں پر چلے گی، تو حضرت یوسف کا کہنا چاہیے تھا زلیخا یہ اہتمام نہ کر، خون بہانا غلط ہے، سنیے گا آپ کہیں اور نہ لے جائیے گا، آج کل بدگمانیاں بہت پروان چڑھ رہی ہیں، یہ قرآن دے کے آپ خاموش ہو گئے، کیوں خاموش ہوئے آپ، ذہنوں میں کچھ ہے جس کو رکھ کے آپ سننے اس کو الگ نکال لیے، میں دوسری بات کہنے جا رہا ہوں، جانتے تھے نا جناب یوسف کے خون نکالا جائے گا، خون بہایا جائے گا، اچھا ٹھیک صاحب کوئی بات نہیں، چلے وہ لیمو دیے اور چھریاں دی اور یوسف سے کہا بسم اللہ گزریے، حضرت یوسف گزرے، اب جو گزرے تو چھوریاں چلنا تھی لیمو پر، چل گئی انگلیوں پر، اب سنیے قرآن کہتا ہے فقطعنا ایدیہن، ساری خواتین نے اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے، قطعنا، قطعنا کا مطلب کاٹ ڈالے، ترجمہ تو کرتے ہیں نا علماء کرام غلط، قطعنا باب تفیل سے ہے تختی،
تختی کا مطلب ہے قیمہ قیمہ کٹ ڈالا، ایک بار چھری نہیں چلی، ہائے ہائے ہائے، اگر ایک بار چلتی تو اچانک کی زد میں آ جاتی، نہیں سنا رہا آپ نے کیا کہہ رہا ہوں، عمل کی تکرار، عمل کی تکرار بتا رہی ہے معاملہ جھٹکے کا نہیں ہے، معاملہ بڑا پڑھا لکھا بچہ بیٹھا ہے، میرا حوصلہ بڑھ رہا ہے، ورنہ میں ادھر ادھر کی باتیں کر سکتا تھا، جو آج کل معمول ہے، جو آج کل ممبر کا روٹین ہے وہ میں کر سکتا تھا، ایک تو عارف بھائی نے مجھے باندھ دیا ہے، قاتل الذاکرین ہے، کون پن پہ گا بھائی، ان کے سامنے موضوع میں باندھ دیا ہے، اب مجھے حسین اور احسن سے نہیں نکلنا، پڑھ دیا میں مصائب تک جانا ہے، اب منزل صاحب، فلم مارا ہے نہ ہو اکبر نہ ہو وقت دیا ہننا، عزیز قرآن پڑھا جا رہا ہے، تلاوت قرآن ہو رہی ہے، یوسف گزرے گزرے یوسف، دیکھا عورتوں نے تکبیر بلند کی، یوسف کی اکبریت کا اعلان کیا اور چھوریاں چلائیں، اب جو چلی تو لیم اسے پھسلی انگلیوں پہ آئی، فقط نہ تختی بار بار کاٹا، ایک چیز ہے اقتا، ایک چیز ہے تختی، جیسے ایک چیز ہے تنزیل، نزلنا القرآن تنزیلا، ہم نے قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر نازل کیا، ایک ساتھ نازل نہیں، باب تفیل کی خاصیت ہے بار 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 انگلیوں کو کاٹا، ایک مرتبہ نہیں کاٹا، تو اس کا مطلب کہ تسلسل تھا عمل میں، چل رہی تھی چھری بار بار چلی، ایک بار نہیں کٹی، تاکہ غفلت کی نظر کر دیا جائے، اتنے عظیم کارنامے کو غفلت کی نظر کر دیا جائے، یا صرف نسوانی نظر کا ایک سحر انگیز رد عمل کہہ دیا جائے، ایسا نہیں، ایسا نہیں ہے، بار بار چلانا بتا رہا کہ کچھ ہے معاملہ، اچھا ٹھیک ہے صاحب، اب چلا، اس کے بعد کہتی ہے حاشا للہ قلنا، ساری عورتوں نے کہا قلنا، قول سے ہے جمع مؤنث غائب کا صیغہ ہے، سب نے کہا قلنا، ایک جٹ ہو کر ساری عورتوں نے کہا قلنا، حاشا للہ اللہ کی قسم مہذا بشرن، یہ بشر نہیں ہے، چپ ہو گئے آپ، یہی تو کمال ہے سورے کا، کیا کہا عورتوں نے، مہذا بشرن، یہ بشر نہیں ہے، یہ بشر نہیں ہے، یہ بشر نہیں ہے، سنیے، انسانیت کے حسن کو ناپنے کا پیمانہ نگاہ نساء سے بہتر کچھ نہیں، نہیں فکر کی آپ نے، نہیں فکر کی، نسوانی نظر حسن کو جس حد تک پہچان سکتی ہے مرد نہیں پہچان سکتا، عورتوں نے دیکھ کے کہا، اور کب کہا، جب انگلیاں کٹ گئیں، جب خون کا نظرانہ پیش ہو گیا، غور کریے گا یہ کیا ہوا، یعنی اب یوسف سے ان کا ہوائی رشتہ نہیں رہا، خون کے ذریعے رشتہ متصل ہو گیا، عرفانی رشتہ، جہاں خون دے دیا جائے وہاں عرفان، توجہ کیجیے گا، چونکہ خون ہے جسم کی جان، یہی دے دیا، یوسف کے قدموں پر ڈال دیا، بار بار ہاتھ کاٹے، انگلیاں کاٹی، خون بہایا، تو اب کیا کہا، اب معرفت حاصل ہوئی، قلنا، سب نے کہا ما حاشا، حاشا للہ، اللہ کی قسم، ما ھذا بشرن، پھر یہ بشر نہیں ہے، بشر نہیں ہے، بشر نہیں ہے، ان ھو الا ملک کریم، یہ تو کوئی فرشتہ ہے، بشر نہیں ہے، کیسے انکار کیا عورتوں نے، یہ بشر نہیں ہے، کون عورتیں تھیں یہ، مصر کی نمازی، پرہیزگار، زکات دینے والی، حج کرنے والی، رکوع میں مشغول،
سجدوں میں مصروف، تسبیح خواں، تحلیل خواں، اذان دینے والی، اقامت دینے والی، کون تھی یہ عورتیں؟ ارے یارے اسلام تھا کہاں مصر میں؟ تو پھر ان کا مذہب کیا تھا؟ چلو مذہب سے بھی بحث نہ کرو، مسلمان تو نہیں تھی، ہوگا نہیں مسلمان نہیں تھی، تو نان مسلم تھی، غیر مسلم تھی، مگر معیار نظر کتنا بلند تھا، جب یوسف کو دیکھا تو ایک چیز کا انکار کیا کہ یہ بشر نہیں ہے، بشر نہیں ہے، یہ شعور عورتوں کو بھی ہے، غیر مسلم عورتوں کو بھی ہے، کہ نبی بشر نہیں ہوتا۔ اللہ جانے کہا غیر مسلم، جی دیکھ رہے آپ انکار کہاں؟ آپ کی نازک خیالی کا شکریہ، سنائیں یہ عمل کیا ہے؟ جب قصہ احسن قصص ہے تو یہ عمل بھی احسن عمل ہوگا۔ ہذا بشر، یہ بشر تو ہے نہیں، بشر نہیں ہے یہ، پھر کیا ہے؟ ان ہوا الا ملک کریم، کمال کمال۔ ارے عورتوں کے سامنے یوسف آیا، وہ حسن الہی کا وہ شاہکار جو احسن کی منزل پہ نہیں ہے، حسین کی منزل پہ ہے، اسے مصر کی عورتوں نے کیا کہا؟ یہ بشر نہیں ہے، یہ بشر نہیں ہے، یہ بشر نہیں ہے، مہذا بشر، یہ بشر ہے ہی نہیں۔ اور مریم کے پاس جبرائیل آیا، سورہ مریم 19 سورہ 17 آیت، فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لہا بشرا سویا، ہم نے مریم کی طرف اپنی روح کو بھیجا، ارسلنا الیہا روحنا، ہم نے اپنی روح کو بھیجا، روح کون؟ روح الامین جبرائیل، جبرائیل کون ہے؟ فرشتہ، فرشتہ کیا ہے؟ نور، آ کے کیا کہا؟ ارسلنا الیہا روحنا، اب کہتا ہے قرآن فتمثل لہا بشر سے، یہ ہاتھ جوڑ کے دعوت فکر دے رہا ہوں، توجہ کی، توجہ کیجیے گا، کیا کہا؟ اللہ تعالیٰ نے ہم نے جبرائیل کو بھیجا، جبرائیل مریم کے پاس آیا تو کس سچویشن میں آیا، کس حالت میں آیا؟ فتمثل لہا، جبرائیل نے اپنے آپ کو بنا لیا بشرن، مثل بشر، تمثل لہا بشر، تمثل کا مطلب کیا ہے؟ باب تفاعل، بشر تھا نہیں، بشر جیسا بنا لیا۔ یہ جانے قرآن آپ کو میں نے دے دی، اب آپ پہچان لیجئے گا کیا کہا؟ تمثل لہا، لہا کا مطلب مریم کے لیے، تمثل کا مطلب تمثل کیا، کس نے؟ جبرائیل نے اپنے کو کیا بنایا؟ تمثل لہا بشرن سویا، اپنے آپ کو مثل بشر بنا دیا۔ یہ پروردگار یہ تمثل ہٹا دے، میں اتنا کہتے بشر بن کے آئے، بشر نہیں کہا، مثل بشر۔ اب جو رسول کی بات تم زد پہ لا رہے ہو اور توہین کرنا چاہ رہے ہو کہ رسول اللہ بشر ہے، رسول سے کیا کہلائے خدا نے؟ قل انما انا بشر مثلکم، مثلکم کی لفظ رکھی ہے، خالی یہ نہیں کہا کہ میں بشر ہوں، محمد نے یہ نہیں کہا کہ بشر ہوں، مثلکم، ایسے ہی جیسے جبرائیل مثل بشر آیا، نہیں سمجھ رہا، مثل بشر، جو بھی جائے گا تو کیا بشر ہو گیا جبرائیل؟ اب کمال، جیسے ہی آیا جبرائیل مثل بشر بن کر، ہلکے الفاظ میں اور آپ کی سماعت کی خدمت کر لوں، جناب جبرائیل ٹھیک ٹھاک انسان کے روپ میں مریم سے مخاطب ہوئے، مریم تنہا 11 کا سن، اب حالت تو بیان نہیں کروں گا، ممبر اجازت نہیں دیتا ہے ان الفاظ کو ادا کرنے کی عصمت کی بارگاہ میں جو لوگوں نے تحریر کی ہیں، آیا حضرت مریم نے دیکھا تنہائی،
اکیلی ہے مریم، کہتی ہے قالت انی اعوذ بک من الرحمن ان کنت تقیا، آنے والے اگر تو پرہیزگار ہے تو میں تجھ سے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں، مجھ سے دوری بنا کے رکھنا۔ کیا دلیل دی ہے قرآن نے، عورتوں کے لیے ایک آئیڈیل بنا دیا کہ اگر خاتون کی تنہائی میں کوئی غیر مرد آ جائے تو اس سے خلط ملطرہ کرنا، دور ہی دور رکھنا۔ مریم کہہ رہی ہے بس فاصلے پر آنا، میں تجھ سے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں، اور یہ کہنے کے بعد شدت عصمت کا تھا جو چارہ، وفور حیا کا۔ اب جو اثر مریم پہ ہوا تو مریم پہ غشتاری ہونے لگا، مریم گرنے کو تیار۔ میں کہنا چاہتا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ مریم نے پہچانا نہیں ہے کہ جبرائیل ہے، پہچانا نہیں نا۔ اب پڑھ لو قرآن، کہاں لے جاؤں آپ کو، کہاں تک لے جاؤں، قرآن کی تلاوت کی سیر کراؤں، غور کریے آپ، نہیں پہچانا۔ خالی لباس بدل کر جبرائیل بشریت کے سانچے میں ڈھل کر کس کے سامنے آیا؟ مریم مولوی صاحب کی بیٹی نہیں ہے، کسی حافظ صاحب کی نور نظر نہیں ہے، کسی قاری کی دختر نہیں ہے، یہ امت کی خاتون بھی نہیں ہے، یہ نبوت کی ماں ہے، یہ رسالت کی ماں ہے، یہ مطہرہ ہے، صدیقہ ہے، طاہرہ ہے، رضیہ ہے، زکیہ ہے، بتول ہے، مادر رسول ہے، صدیقہ ہے، یہ مصطفیٰ ہے، یہ زاکیہ ہے، راضیہ ہے، مرضیہ ہے، مزکیہ ہے، عالمہ ہے، علیمہ ہے، شاہدہ ہے، شہیدہ ہے، مشہودہ ہے، یہ بڑی بیوی ہے، یہ اللہ کی نگرانی میں پرورش پا رہی ہیں اور اللہ نے ان کو اپنی کنیز بنایا ہے، بہت بڑی خاتون ہے۔ مگر جبرائیل لباس بشر میں آیا تو پہچانا نہیں، اور کہا میں تجھ سے پناہ چاہتی ہوں۔ روزانہ کھانا لے کے آتا تھا تب تو نہیں کہا کہ پناہ چاہتی ہوں، آج لباس بشر میں آیا تو کہتی ہے پناہ چاہتی ہوں۔ اس کے معنی یہ کہ نہیں پہچان پائی۔ آؤ، یہ ہے وہ گھرانہ جو حسن کا گھرانہ ہے مگر حسین ہے، جہاں حسین میں زاویہ نظر پروان چڑھے اور جبرائیل لباس بشر میں آ جائے تو پہچان نہ سکے، وہاں پر ڈگری قائم ہوگی حسین کی۔ اور جس گھرانے کی کنیزیں نہیں جاگے، آپ جہاں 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 کنیزوں کا یہ معیار نظر ہو کہ جبرائیل جس لباس میں آئے فضا ہمیشہ پہچان لے، اور کریے گا یہ ہے۔ اچھا اچھا، جن کی سمجھ میں بھی نہیں آ رہی ہے مجلس، وہ بھی سلوات پڑھے۔ یہ ہے کیا کہتی ہے جہاں مریم کہتی ہے، ارے نہیں نہیں، دور رہنا، ڈسٹینس پر رہنا، فاصلے پر رہنا، اللہ کی پناہ چاہتی ہوں۔ مریم اتنی بلند ہونے کے بعد ذرا سی چینجنگ کے ہوتے ہوئے جبرائیل کو نہیں پہچان سکی۔ ممبر رسول سے بول رہا ہوں، جبرائیل جس لباس میں بھی آیا جناب فضا نے پہچانا۔ جبرائیل حسنین کے لیے کھانا لائے ہو، جبرائیل شہزادے کے لیے انار لائے ہو، جبرائیل میرے جوانوں نے جنت کے سرداروں کے لیے لباس لائے ہو، ہر موقع پر پہچانا، ہر موقع پر پہچانا۔ کہنا یہ چاہتا ہوں، جب فاطمہ کی کنیز کا مقابلہ رسالت کی ماں نہ کر سکی تو فاطمہ کا مقابلہ امت کی ماں کیا کر پائے گی؟ برابر کیسے ہو جائے گی؟ سلوات پڑھ دے محمد و آل محمد کا۔ وقت تو تقریباً ہو ہی گیا ہے، ہاں دیکھیے صاحب کمال، اب ذرا سی توجیہ تشریح اور ایک تعریف ہو جائے۔ حسین اور احسن، حسن عمل کیا ہے؟ احسن جس انسان کو اللہ نے، آج کیا ہے صاحب، تبلیغ ہو رہی ہیں، تبلیغ اچھی چیز ہے، تبلیغ کہاں کی تبلیغ، عمل
عمل عمل عمل، کمال ہے، قرآن نے عمل کے لیے کہا ہی نہیں، مولوی صاحب کہہ رہے ہیں عمل عمل عمل، قرآن نے کہا ہی نہیں، یہ ایک آیت میں نہیں ہے مطلق عمل کے لیے کہا، مطلق عمل کے لیے کیا کہنا، واہ واہ واہ، سمجھئے گا، عمل کے لیے قرآن کہتا ہی نہیں، اس لیے کہ انسانی زندگی کی ہر حرکت کا نام عمل ہے، جیب کاٹنا بھی عمل ہے، اگر اللہ کہتا عمل کرو تو جیب کاٹ کے انسان کہتا عمل ہی تو کر رہا ہوں، گلا کاٹنا بھی عمل ہے، نہیں دیکھو احتیاط دیکھیے، رہی عمل کی بات تو کائنات کی کون سی شے ہے جو عمل نہیں کر رہی، سنیے، یہ ایک دانہ گندم جو آپ کے دہن کی زینت بن رہا ہے، جانتے کتنی چیزوں نے عمل کیا، زمین نے اپنے سینے کو چاک کیا اس کے استقبال میں، سورج نے اپنی روشنی کو قربان کیا اس کی تیاری میں، چاند نے اپنی بھینی بھینی روشنی کو ڈال کر اس میں رس ڈالا، ستاروں کی کرنوں نے اس کے حسن کو نکھارا، توجہ کیجیے گا، شب و روز کی گردش نے اس کی عمر کا پیمانہ معین کیا، ہواؤں نے چل کر اسے پکایا، جب یہ پک گیا گیہوں کا دانا آپ کے دھان تک آیا، کتنی چیزوں کا عمل شامل ہے، سورج کا عمل، چاند کا عمل، موسم کا عمل، زمین کا عمل، تو عمل تو سب کر رہے ہیں، انسان کو عمل کے لیے پیدا نہیں کیا، مجھے نہیں پتا آپ کو یاد ہوگا کہ نہیں، اب جائیے انسان کو کہے کے لیے پیدا کیا، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، احسن عمل کے لیے پیدا کیا، اب دیکھیں چین کمال، اللہ نے اپنا ٹائٹل رکھا فتبارک اللہ احسن الخالقین، میں احسن، لقد خلقت الانسان فی احسن تقویم، انسان احسن ہے، ولیبلوکم ایکم احسن عملا، احسن عمل، جب تجھے احسن نے احسن بنایا ہے تو تیرا عمل بھی احسن ہونا چاہیے، اور جو چاہ رہا ہوں، احسن عمل کیا ہے، نماز احسن عمل نہیں، سنیے آج، نماز احسن عمل نہیں، روزہ احسن عمل نہیں، زکات احسن عمل نہیں، بڑی روح قرآن کو یہاں پر گرفت میں لانے کا معاملہ ہے، احسان عمل کچھ ہے ہی نہیں، بڑی تبلیغیں ہو رہی ہیں، نماز پہ تقریر کر گئے مولانا دو گھنٹے، کیا کہنا، دو گھنٹے تو اللہ بھی نہیں پڑھواتا، 17 رکعت نماز واجب ہے، بڑے خلوص سے پڑھیے، سارے اعمال کا دار و مدار نماز پر، میں زاویہ دوسرا دے رہا ہوں، نماز سے روک نہیں رہا، نماز کی توہین نہیں کر رہا ہوں، احنت نماز کرنے والے پر لعنت یہ نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کے سامنے ایک حقیقت رکھنا چاہ رہا ہوں، نماز پہ تقریر کی اچھی بات ہے، 2 گھنٹے بہت عمدہ تقریر کی، مجمع بھی تعریف کرتا ہوا جا رہا ہے، اچھا صاحب ٹھیک ہے، زکات پر تقریر کی بہت دیر تقریر، بہت اہم ہے نماز، تو اگر نماز زندگی سے اتنی ہی جڑی ہوئی ہوتی تو نماز کو پیدا ہوتے ہی واجب کرتا اللہ، کتنے دن آپ کو ڈیلے رکھا سرکار، کتنے دن آپ کو فری رکھا، کبھی کبھی آپ خاموش ہو کے مجھے شک میں ڈال دیتے ہیں، ڈر لگنے لگتا ہے کہ کہیں انیس ٹھیس نہ لگ جائے، یہ جو آپ جینے بیٹھے ہیں نا، یہ کبھی کبھی بیان کو دوسرے رخ سے محسوس کرنے لگتے ہیں تو کیفیت بدل جاتی ہے، حالت بدل جاتی ہے، اب دیکھیے کیا صاحب، نماز کب واجب، 15 سال کے بعد، روزہ 15 سال کا، جائیے سارے فروع دین دیکھ لیجئے، سب واجب ہے 15 سال کے بعد، ٹھیک ہے حضور، بس اب میں اپنے مقصد پہ آ گیا، غور کریے گا، ساری عبادتیں واجب ہیں، ڈیو ہیں، 15 سال کے بعد لڑکے پر، 9 سال کے بعد، جی حضور،
یہ ہوا شریعت کا معاملہ. اچھا اب صاحب حکمتیں کیا ہیں, مصلحتیں کیا ہیں, ریزنز کیا ہیں, اسباب کیا ہے؟ میں جاہل انسان ہوا تو نہیں بتا سکتا, میں تو سامنے کی بات بتا سکتا ہوں. کب واجب؟ حکم شریعت جو بھی ہے 15 سال کے بعد واجب. سنیے, میں تقریر کر رہا ہوں نماز پر, کر کے چلا گیا, بہت اچھی تقریر کی, بڑی ہے میں نماز, کیا کہنا. ارے اس سے بڑی تبلیغ ہو ہی نہیں سکتی جو اللہ نے ایک جملے میں کہہ دی. ساری دنیا کے مبلغ صبح قیامت تک بھی بولتے رہے تو نماز کا حق ادا نہیں ہو سکتا. اللہ نے سورہ روم 30واں سورہ 31ویں آئے, اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین, نماز قائم کرو مشرک نہ بنو. نگاہ قرآن میں مشرک اور بے نمازی اکول ہیں, اس سے بڑی اور کیا ہے؟ اچھا چلیے آپ پیچ در پیچ ہیں واقعات, کیا کریں. اچھا حج چھوڑنے والے کو چھوٹ ہے؟ جو نماز قائم نہ کرے تو مشرک ہو گیا, اور جو حج نہ کرے اس کو بھی تو کہو مشرک ہو گیا, جو روزہ نہ رکھے اسے بھی تو کہو مشرک ہو گیا. میں بڑا پریشان تھا ایک روز کہ کسی بھی عبادت کے چھوڑنے پر کفر کا چارج نہیں لگتا, شرک کا چارج ایکٹ کہاں لگا؟ نماز چھوڑنے پر کہ مشرک ہو گئے. یہ نماز کے کیوں, عبادتیں اور بھی اس سے زیادہ, روزہ تو 12 گھنٹے کا ہے, 14 گھنٹے 16 گھنٹے ہے کہ نہیں؟ روزے کے شرائط تو بڑے سخت ہیں بھائی, اور حج تو اس سے بھی زیادہ. لفظ حج بہت چھوٹا ہے, 2 حرفوں کا ہے, مگر سفر بڑا لمبا ہے. ان 2 حرفوں میں کتنا کچھ چھپا ہوا ہے. حج ٹھیک ہے نا, حاجی ہو کے آ گئے, حج کرنے جا رہے ہیں, ساری باتیں اپنی جگہ. کسی بھی عبادت کے چھوڑنے پر یہ ایکٹ نہیں ہے. کیا صاحب کہ مشرک, نماز چھوڑو تو مشرک. اصل میں کسی بھی عبادت میں اللہ نے ذکر اہل بیت کو شرط نہیں بنایا, نماز میں بنایا ہے. یہ زمانہ آ گیا, ذکر اہل بیت نماز کی شرط ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, من لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ. اہل بیت جو آپ پر صلوات نہ پڑھے نماز میں, اس کی نماز ہی نہیں ہوئی. تو اس نماز کو کیا اہمیت دی اللہ نے؟ ٹھیک ہے صاحب, کوئی بات نہیں, نماز بڑی اہم عبادت ہے, بہت اہم. بچوں کو پڑھوائیے, عادت ڈالیے 6 سال سے, ان کو ٹرینڈ کیجئے, 7 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھنے جائیں تو ان کو ڈانٹیے, یہ سب روایت میں ٹھیک ہے, ساری باتیں اپنی جگہ پر. مگر ہے کب واجب؟ میں نے زحمت دی, معاف کر دیجئے مجھے, اب میں ایک بات پوچھا چاہ رہا ہوں. 15 سال کے بعد مولوی صاحب ممبر پہ آئے ہیں, قوم کو سبق پڑھا رہے ہیں 15 سال کے بعد کا, نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج کرو, زکات دو. یہ تو 15 سال کے بعد کی چیزیں ہیں, یہ تو آفٹر 15 ایئرز والا معاملہ ہے. 15 سال بیت گئے تب پڑھوں نماز, تو آپ تو پروگرام 15 سال کے بعد کا لے کے آئے, ان 15 سال میں میں کیا کروں یہ بھی تو بتائیے. ہمارے یہاں نیو ہی غائب, فاؤنڈیشن ہی غائب, عمارت بنا رہے, نہیں سمجھے آپ؟ ہم سے کہہ رہے ہیں نماز کی بلڈنگ بناؤ, ارے کہاں بنائے؟ نیو کہاں ہے, فاؤنڈیشن کہاں ہے؟ میرا 15 سال کس پہ کھڑی کروں؟ 15 سال میں مجھے آپ نے کیا دیا؟ اللہ نے 15 سال انسان کے لیے اسی لیے فری رکھے کہ نماز پڑھنے کے لائق ہو سکے, نماز کو سمجھ کر. اور جو چاہ رہا ہوں میں, کیا مطلب؟ سنیے لفظ, سنیے لفظ. اللہ چاہتا ہے کہ نماز عادتن نہ پڑھو, عبادتن پڑھو, عبادت سمجھ کے پڑھو. تو یہ کب سمجھ میں آئے گا, یہ کب ڈفرینس پتا چلے گا, معلوم ہوگا کہ عادت ہے یا عبادت. یہ کیا چیز بتائے گی بھائی, یہ کیا چیز بتائے گی؟ میں باہر تو نہیں گزر رہا ہوں آپ کے ذہنوں پر, کچھ لوگ ہیں جو میرا حوصلہ بڑھا رہے ہیں, سنیے گا. 15 سال میری زندگی کے غائب, میری قوم کے خطیبوں نے, مبلغین نے, ذاکرین نے, مقررین نے, مصلحین نے, سب نے, یا کے لیے تو کوئی پروگرام, کوئی یوجنا, کوئی اسکیم بنائی نہیں. 15 سال جو نفیس ترین حصہ تھا عمر کا, سارے مقدمات اسی میں طے ہونا تھے, اس کے لیے کیا پروگرام ہے آپ کے پاس بتائیے؟ اللہ تعالیٰ نے 15 سال انسان کے لیے
فری اس لیے رکھے تھے کہ ان 15 سال میں علم حاصل کر لے تاکہ جاہل بن کے نماز نہ پڑھے. توجہ چاہ رہا ہوں میں. جہالت والی عبادت نہ کرے, علم میں ڈوبی ہوئی عبادت کرے. مجھے زیادہ عبادتیں نہیں چاہیے. سنیے, جس عبادت پر علم کا غازہ ہوگا وہی احسن عمل ہوگا. اور کریے گا احسن عمل. بہت زیادہ سخت تو نہیں ہو گیا ہوں. 15 سال تک کیا کروں؟ 15 سال تک کیا کوئی پروگرام؟ پوری قوم بیٹھی ہے یہاں پر, مجھے جواب دے. میرے محترم, میرے معظم علماء بھی تشریف فرما ہے, میرے یہاں پر کرم فرما بڑے کردار بھی تشریف فرما. پوچھنا چاہتا ہوں, 15 سال کا پروگرام کیا ہے آپ کی قوم کے پاس؟ ہے ہے. غفلت الگ چیز ہے, نظر انداز کر دینا الگ چیز ہے. اگر اسلام, توجہ کیجئے گا, میری 15 سال کی قیمتی عمر کے لیے احسن عمل کی کوئی اسکیم نہ دیتا تو یہ بات اہل بیت اور رسول تک جاتی. بھائی سمجھ رہے کہ اسلام تو تھا, انسان تو تھا, مگر رسول و آل رسول نے 15 سال تک کوئی پروگرام نہیں دیا. تو آزاد گھومے, گلی ڈنڈا کھیلے, فٹ بال, کرکٹ, بائی تباہی, اب زندگی گزارے کیا کرے 15 سال؟ سنیے, بیٹھے شاید پوری بات نہ کہہ سکو. ہم نے کہا رسول آل رسول علیہ الصلوۃ والسلام, آپ ہیں احسن تقویم, آپ ہیں احسن تخلیق, آپ ہیں احسن عمل کے ضامن, آپ ہر منزل پر احسن. آپ بتائیے 15 سال میں کیا کرو. آواز آئی مسکرا کر, پروگرام تو ہمارا جد بتا چکا 15 سال میں کیا کرنا ہے. نماز 15 سال کے بعد واجب, روزہ 15 سال کے بعد واجب, حج 15 سال کے بعد واجب, زکات 15 سال کے بعد واجب. اور سنو, پیدا ہوتے ہی کیا واجب؟ نبی نے جھوم کے کہا, توجہ کیجیے گا, اطلب العلم من المهد الى اللحد, علم حاصل کرو جس دن پیدا ہو ماں کے گوشت سے. اور کہا تک علم حاصل کرو قبر میں جانے کے بعد تک. تفسرہ نہیں کروں گا, آپ پھر خاموش ہو گئے ہیں. اتنے بڑے نتیجے پر یہ خاموشی سماعت کے ہاضمے کی بہترین دلیل ہے. مضبوط ہاضمہ ہے سماعت کا. بڑے سے بڑا جملہ بھی ہضم سماعت نے کر لیا. ریئیکشن بہت ہوتا رد اور بہت عمدہ ہوتا. کیا ہوا؟ نبی نے کیا فرمایا؟ علم حاصل کیجئے من المہد. مہد کہتے گہوارے کو, گود کو, آغوش کو. رسول کہہ رہے ہیں گود سے علم حاصل کر, ماں کی گہوارے سے. کہاں تک؟ ٹو اہلا, ٹو حد اہلا, لہد, لہد مطلب گئے کب, یہ کب, لہد دفن کے بعد تک علم, زندگی کے بعد سے شروع ہو جا, موت کے بعد تک جاری رہے, یہ ہے علم. مرنے کے بعد نماز واجب نہیں, علم واجب ہے. غور کریے, غور کریے آپ. کیا کہا حضور؟ مزہ تو اب آئے گا. سرکار نے کیا کہا؟ ماں کی گود سے علم حاصل کرو اور قبر کی آغوش تک. بڑے میں احتیاط کے ساتھ آپ کی پاکیزہ خدمت میں جملوں کا صرف کر رہا ہوں. علم حاصل کرو, یہ کس نے کہا؟ سرکار دو عالم نے. جائیے پوری تاریخ پڑھائیے, اللہ توفیق دے کہ آپ سیرت نبوت پڑھیں. ذکر کر رہے تھے گوہر بھائی بہت ساری, حیات محمد کتاب ہے کل صاحب کی, دوسری کتابیں تاریخ اسلام ہے اور ہے, بڑی بڑی کتابیں ہیں, شبلی نعمانی کی ہے, سیرت النبی سب میں لکھا ہے, انبیاء کے حالات ہیں, قصص الانبیاء. مجھے آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک کے ایک نبی کا قول لا دو کہ کسی نبی نے اپنی امت سے کہا ہو کہ پیدا ہونے کے بعد سے علم حاصل کرو اور مرنے تک کرو. ایک نبی نے نہیں کہا, ایک بھی نبی نے نہیں کہا. خالی میرا پیغمبر منفرد ہے جس نے کہا گود سے علم حاصل کرو اور قبر تک حاصل کرو. سنو, جو نبی اس سبجیکٹ پر خاموش رہے
ان نبیوں کی قومیں اپنے نبیوں کو پڑھا لکھا مان رہی ہیں. کیا تریزی ہے, کیا تریزی ہے, لیا ہی نہیں ہے. سلوار پڑ گیا نا محمد و آل محمد. تو سرکار دیکھ رہے ہیں آپ, حضرت آدم سے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کسی پیغمبر نے, نبی نے, رسول نے اپنی امت پر یہ واجب کیا کہ پیدا ہوتے ہی پڑھو اور مرنے کے بعد تک پڑھو, کسی نبی نے کہا ہی نہیں. مگر قومیں اتنی ہوشیار کہ ہمارے نبی پڑھے لکھے, اور جس نبی نے یہ دستور دیا اسی کی قوم کہہ رہی پڑھے لکھے تھے ہی نہیں. تو ہر ریئیکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے. یہ جو مسلمانوں کا مقدر جہالت بنی ہے یہ رسول پہ طنز کا نتیجہ ہے. اور کریے گا, اور جب رسول ہی کو اس منزل سے خارج کر دیا تو پھر امت کو کیا ضرورت تھی آلے رسول تک آنے کی؟ آئے نہیں. یہ تو پہلے ہی ایک آہانی دیوار مسلمان نے اپنی سیاست کی بنیاد پر قائم کر دی کہ رسول ہی پڑھے لکھے نہیں. کمال. اب سنیے بس بات کیا ہے اصل میں. اکیلا رسول اپنے کسی دعوے کو, کسی حسن عمل کو, احسن عمل کو پروف کر ہی نہیں سکتا, دلیل دے ہی نہیں سکتا, نہیں دے سکتا. غور کریے گا, حضرت آدم کس منزل پر پڑھے؟ اب کیا کروں, میری مجبوری ہے, میں قرآن کا بھی طالب علم ہوں. آدم کو پیدا کرنے سے پہلے اللہ نے ان کے ضمیر, خمیر, تخلیق, وجود, ہستی اس کے اندر علم رکھا, پیدا ہونے کے بعد نہیں پڑھایا. جائیے قرآن پڑھیے, قرآن پڑھیے. علمہ آدم الاسماء کلہا, خود اللہ نے پڑھایا. تو جسے اللہ نے پڑھایا وہ بھی اپنی قوم سے نہیں کہتا کہ پیدا ہوتے ہی پڑھو, یہ رسول نے کیوں کہا؟ صرف یہ رسول ہی کی کوالٹی کیوں بنی؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے اور ان احتباب کرنے والوں کو سلامت رکھے. خواجہ صاحب نے اس طرف قدم اٹھایا ہے, اللہ مدد کرے گا آپ کی بھی, ان کی بھی. دیکھیے نیکی میں ایک دوسرے کی ہیلپ کیجئے, تعاونوا علی البر والتقوی. جہاں تقوی کی اور نیکی کی باتیں ہوں تو یہ نہ دیکھو کون کر رہا ہے, لگ جاؤ اس کے ساتھ. یہ ہے انسانیت کا تقاضا. سنیے, کسی بھی نبی نے نہیں کہا کیا کہ ماں کی گود سے, گہوارے سے پڑھیے اور قبر تک پڑھیے مرنے کے بعد تک, کسی نبی نے کہا ہی نہیں. کیوں نہیں کہا؟ آدم خود عالم ہے اور آدم کہتے ہیں ہاں بھائی امت والو پیدا ہوتے ہی پڑھنا شروع کرو اور موت کے بعد تک پڑھو. وہ پوچھتے حضور یہ تو بتائیے کیسے, ہاؤ, کیسے؟ اب آدم کیسے بتاتے, آدم کے پاس آئیڈیل نہیں تھا یہ بتانے کا کہ پیدا ہونے کے بعد سے علم کا سلسلہ کیسے شروع ہو. یہ چیز آدم کے پاس بتانے کو نہیں تھی. بہت بڑی بات کہنے جا رہا ہوں. نو کے علم کا کوئی ٹھکانہ ہے؟ پہلا صاحب شریعت, پہلا صاحب کتاب, اولی لازم. مگر اگر وہ کہتے ہیں اپنی امت سے پڑھو بھیا پیدا ہوتے ہی پڑھو تو کیسے؟ کیسے آئیڈیل لائیے, نمونہ لائیے, نمونہ ہم اس کو دیکھ کے یہ کام کریں. نمونہ تھا ہی نہیں, خود پڑھے لکھے تھے, نمونہ نہیں تھا. اللہ جانے آپ جاگے ہوں گے کہ نہیں. 1,23,999 انبیاء اس موقع پر خاموش کیوں رہے؟ اپنی امت کو یہ دستور العمل کیوں نہیں دیا؟ میں اتنا ہی پوچھا چاہ رہا ہوں کہ پیدا ہوتے ہی پڑھو گے ہمارے سے اور مرنے کے بعد تک پڑھو. کوئی نبی بولا ہی نہیں, صرف خاموش. میرا نبی بولا. کیوں بولا؟ میرے نبی کے پاس آئیڈیل ہے. نہیں سمجھ رہا؟ میرے محمد نے کہا پڑھو, اطلبوا العلم من المهد الى الهاد, پڑھو میری امت والو گہوارے سے پڑھو, مرنے کے بعد تک پڑھو. اب اگر
رسول اللہ کیسے؟ تو رسول اللہ کے پاس جواب تھا ایسے. کیا جواب تھا؟ نبی کے پاس دو کردار، ایک بھائی ایک نواسا. توجہ چاہ رہا، بھائی کا نام علی، نواسے کا نام حسین. منصور کیا ہے؟ دستور الاول کیا ہے؟ گہوارے سے پڑھو، موت کے بعد تک پڑھو. اگر امت پوچھتی کیسے پڑھے، تو علی نے نبی کے ہاتھ پر قرآن کی تلاوت کر کے بتایا کہ پیدا ہوتے علم ہے، اور حسین نے قتل ہو کر نوک نیزہ پر تلاوت کر کے بتایا. یہ ہے منزل. سلوار پر دے محمد و آل محمد پر. سمجھ گئے آپ؟ رسالت وداؤٹ اہل بیت از نتنگ، کچھ نہیں. کوئی حقیقت، کوئی سچائی اہل بیت کے بغیر ہے نہیں. اہل بیت والو، کریے کریے کو علم قدا بنا دو، بستی بستی کو دانش قدا بنا دو. جاہل اہل بیت کو نہیں سمجھ سکتا. اب سمجھے آپ، نماز روزہ حج زکات کوئی بھی عمل حسن عمل نہیں، احسن عمل نہیں، حصول علم احسن عمل ہے. چونکہ اس پر عبادتوں کا دار و مدار ہے. علم فاؤنڈیشن ہے، اصل و کل خیر، ہر خیر کی بنیاد ہے علم. اصل و کل خیر، سنیے، اصل و کل خیر ہے نا علم. کاہے کی اصل ہے؟ بنیاد کاہے کی ہے؟ خیر کی، ہر خیر کی، کل خیر، ہر خیر کی بنیاد ہے علم. صرف ہماری اذان میں اعلان ہے حی علی خیر الاعمال. شہر علم ہمارے پاس، باب شہر علم ہمارے پاس. گھر گھر کو یونیورسٹی بنا دو، فرش ازا حسینی دانشگاہ، یہاں علم بڑھتا ہے، یہاں مسائل حل ہوتے ہیں. ذاکر کی بساط نہیں ہے خود پڑھے، ان کا فیض عام ہے. توفیقات و تائیدات الہی، لطف پروردگار اہل بیت کا وہ نگاہ کرم کا جلوہ ذاکر کو حوصلہ دیتا ہے، ورنہ زبان کھلتی ہے ممبر پر، کوئی بول سکتا ہے. اور ممبر پہ آنے والوں کو بھی چاہیے کہ قوم کو علم دے، علم جہالت کا شکار نہ بنائے. علم پہ پرہیزگار بن کے آؤ، مداری بن کے نہیں. یہ بڑی باوقت جگہ ہے. علم میں ڈوب گیا، اسی کو ٹائٹل جمے گا، جچے گا، پھبے گا کہ یہ احسن تخلیق ہے. اور کریے آپ، میرے مولا نے بھی کسی اور فضیلت کو کبھی تکرار کے ساتھ افتخار کی منزل پہ نہیں دہرایا، لیکن جب ممبر پہ بیٹھے کا سلونی سلونی، یہ ہے علم پہ افتخار کیا ہے. علم پر آ جائیے، علم کی تناب سمٹی بھی نہیں ہے. 72 گھنٹے کی بھوک، 72 گھنٹے کی پیاس، لشکروں کی کثرت، گھوڑوں کی ہنہناہٹ، اونٹوں کی بلبلاہٹ، تلواروں کی کڑکڑاہٹ، خوف، دہشت، وحشت، پانی بند. لیکن اہل بیت کے خیام میں علم کا مسلسل عمل. رات بھر ماؤں نے بچوں کو پڑھایا ہے تاکہ سلسلہ علم سمجھو. کس نازک ترین حالت میں بھی علم ساقط نہیں ہے.
عبادت قصر ہو سکتی ہے, ساقط ہو سکتی ہے, علم ساقط نہیں ہو سکتا. پڑھائیے بچوں کو, پڑھائیے. شہزادی بیٹھی ہوئی ہے زینب, اپنے باپ کی زینت بیٹی, علم کا وقار, علم کی عزت. زینب مولانا محمد کو کیسے سمجھا رہی ہیں, جیسے باق وقار معلم بیٹھا ہو اور سامنے جعفر تیار کے پوتے عبداللہ کے لگتے جگر دو زانو. زینب سمجھا رہی ہیں اونو محمد, جانتے ہو میرے بھیا کا مقام کیا ہے, جانتے ہو امامت کی منزل کیا ہے؟ علم, علم, علم. کہاں علم نہیں ہے بھائی؟ اب علم سنیے, ایک صحابی دوسرے صحابی سے, ایک ناصر دوسرے ناصر سے جو باتیں کر رہا ہے وہ علم میں ڈوبی ہوئی. 90 منٹ ہو گئے تقریباً, آپ نے بہت طویل ترین گفتگو سن لی. اس تقریر کو بہت پھیلایا جا سکتا تھا مگر نہیں, بس یہ درد دل ہے, لے جائیے گا. ایک ناصر دوسرے ناصر سے, ایک مددگار دوسرے مددگار سے, صرف علم پر گفتگو. کربلا حفاظت گاہ علم ہے, علم پروان چڑھ رہا ہے کربلا میں, گلے کٹ رہے ہیں, علم زندہ ہو رہا ہے, وجود ذبح ہو رہے ہیں, علم زندہ ہو رہا ہے, پنپ رہا ہے. جناب حبیب نے مظاہر نے ایک مرتبہ شیر حیدر کرار کو دیکھا, 32 سال کا قامت, علی کی جوانی, عباس کی حیات کے آئینے میں علی نظر آ رہے ہیں, تو جناب حبیب کو دو جنبے دو پہلو نظر آئے, علی کی شجاعت, علی کا علم. کہتے ہیں عباس کہاں ابھی بتاؤ, کہا آپ جانتے ہیں آپ کے بابا نے حسنین کے ہوتے ہوئے آپ کو کیوں مانگا تھا اللہ, جانتے ہیں شیر علی. عالمہ غیر معلمہ کے دلارے عباس جانتے ہو, حبیب نے کہہ دیا تو یہ بھی تو ایک علم ہی کی منزل ہے, یہ بھی تو احسن عمل ہے. جناب عباس نے, جناب عباس نے سنیے لفظ, جناب عباس نے علوی نگاہوں سے حبیب کو دیکھا, یہ علماء بیٹھے مقتل میں لفظ محفوظ ہے, کہتے ہیں شجعتنی یا حبیب, حبیب مجھے تم شجاعت دلا رہے ہو, اور یا علی کہا اور ایک انگڑائی, بندے قبا خاک ہو ہو کر گرے, پاؤڈر بن گئے سرما, شجعتنی. اور یہ کہنے کے بعد کہا حبیب کیا وقت ہوا ہے رات کا, کہا فرزندِ علی نصف شب گزری ہے, کہا جاؤ آقا کے پاس جاؤ اور آقا سے مجھے اجازت دلا دو, اگر صبح تک لشکر یزید کا کوئی سپاہی باقی رہ جائے تو مجھے علی کی تمنا نہ کہنا. اس کے بعد کہا حبیب ٹھہرو, اگر تمہارے پاس فرصت ہو حبیب تم ایک ایک سپاہی کا مقدر بتا دوں تمہیں, کل کیا ہونا ہے, کس کے لیے کیا لکھا ہے. اندی علم المنایا والبلایا بلغ علیہ انابی. سنیے عباس کہتے ہیں حبیب میں تمہیں بتا دوں کس کے مقدر میں کیا لکھا ہے, کل مجھے میرے بابا سے علم منایا و بلایا, اموات کا, زندگیوں کا, آزمائشوں کا, حالات کا, جو کچھ ہونے والا ہے یہ علم مجھے میرے بابا سے ورثے میں ملا ہے. سنیے جیسے ہی عباس نے ایک خیمے تک آواز پہنچی, حسین مسلح سے اٹھ کے آئے اور عباس کے دہن میں اپنی زبان رکھ کے نکال کے کہا بے ابی و امی, اے میرے بھیا میرے ماں باپ تجھ پر قربان, لقد, توجہ کیجیے گا, لسانا ابی فی فی کا, میرے بھیا تیرے منہ میں تو بابا کی زبان ہے, اور کریے گا
یہ منزل ہو گئی ختم. کہاں تک آپ کو لے جاؤں؟ احسن عمل احسن عمل. حبیب جانتے عباس کو کیوں مانگا گیا؟ عباس کے علم راسخ میں یہ بات موجود ہے میں کیوں مانگا گیا. حسن و حسین جوانان جنت کے سردار فاطمہ کے بیٹے موجود ہیں اور پھر علی مانگ رہے ہیں پروردگار ایک بیٹا نماز شب کے بعد مانگ رہے ہیں مجھے ایک بیٹا دے. عباس کو علم ہے وجود میں علم ہے عباس کے جانتے ہیں میرے مولا مجھے کیوں مانگا گیا. مگر جس نے 32 سال اس عالم میں گزارے ہوں اور جس کی ماں نے لوریا دی ہوں توجہ کیجئے گا جس کی ماں نے لوریا دی ہو حسین و ولد النبی جناب ام البنین جناب عباس کا گہوارہ جلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں حسین ولد النبی اے میرے بیٹے حسین نبی کا بیٹا ہے وانتا ولد و ابی اور تو اپنے باپ کا بیٹا ہے. دیکھیے گا غور کریے گا اور پھر کہتی تھی اب مجھے شعر تو نہیں پڑھنا وقت بھی یاد نہیں کہتی تھی عباس جیسے اسماعیل فدیہ تھے حسین کا ویسے ہی تو فدیہ ہے میرے حسین کا ذبح عظیم کا. جس عباس نے گہوارے میں علم کا یہ عمل اپنی معصوم سباتوں کے ذریعے محفوظ کیا ہو اور وہ 32 سال اس انتظار میں رہا ہو کہ وہ لمحہ کب آئے جب بابا کی تمنا میں مجسم طور پہ بنوں اور حسین کی حفاظت کروں اور دشمنوں کو ماروں. سنیے اگر عباس لشکر یزید کے ایک ایک سپاہی کو مار کے تہے نہس کر دیتے مٹا دیتے تو تاریخ انسانیت میں لکھا جاتا کہ عباس بہت بڑا شجاع شجاع لکھا جاتا احسن تقریب نہ لکھا جاتا احسن عمل نہ لکھا جاتا جیسے ہی عباس کے دل میں کروٹ لی اس تمنا نے اور عباس آ کے کھڑے ہو گئے حسین کے سامنے زبان سے نہیں بولے آنسوؤں کی زبان سے. جب اشکوں نے تسلسل بنا کر ٹپکنا شروع کیا اور ان سے آواز پیدا ہوئی تو عباس نے دیکھا ایک جملہ کا قیامت رو رہی ہے قیامت میرے بھائی رو رہے ہیں عباس کہا کہا اجازت اجازت اب دیکھا نہیں جاتا. حسین نے کہا عباس یہ تلوار خیمے میں رکھ دو یہ نیزہ خیمے میں رکھ دو. عباس کہہ نہیں رہے سوال قائم نہیں کر رہے کیوں عباس تلوار نہیں لے جاؤ گے نیزہ نہیں لے جاؤ گے پھر کہ بھتیجی کی مشک عباس لڑو گے نہیں لو 32 سال جس چیز کا انتظار کیا تھا مگر جانتا ہے حسین میرا آقا ہے جس کے لیے مجھے مانگا گیا تھا اسی کی رضا پہ چلنا احسن عمل ہے. غور کریے گا ختم ہو گئی منزل. ماں نے پالتے پالتے ایک جملہ سنایا تھا عباس کو دو لفظوں میں مجلس تمام کر رہا ہوں وقت ہو گیا ہے. غور کریے گا جناب ام البنین نے لوریوں میں جہاں اور حقائق پلائے تھے وجود عباس کو اپنے شیر مقدس میں حل کر کے وہاں ایک بات اور سمجھائی تھی عباس کبھی حسین کو بھائی نہ کہنا بیٹے اجازت ہے سید آقا مولا یہ سننا چاہتی ہوں عباس اگر بھائی سنیے ختم ہو گئی مسئلہ چاہے آپ توسیع کے ساتھ سن لے پھیلاؤ میں سن لے یا مختصر اول تو مسائب پڑھنے کی چیز تو ہے نہیں تصور کر لو کربلا پہنچ جاؤ اپنے آپ کو جناب عباس کے سامنے حاضر کر لو بس. جناب ام البنین نے کہا تھا عباس اگر تو نے زندگی میں حسین کو بھائی کہہ دیا تو تیری ماں تیرا دودھ نہ بخشے گی. اللہ اکبر ختم مجلس. میرے پاس وہ لفظ نہیں ہیں کہ میں احسن عمل احسن تقویم حسن کا مرقع اور وہ علم کی کیفیت آپ کے سامنے رکھوں. 32 سال کا بھائی جب گیا ہے فرات پر مشکیزہ بھرا ہے واقعات تو سب آپ کے پیش نظر میں مستحضر کر لیجئے میں ختم کر رہا ہوں مجلس آدھے منٹ میں. ہوا کیا جناب دہنا شانہ منقطع ہوا علم بائیں ہاتھ میں مشکیزہ بغل میں بایاں ہاتھ قطع ہوا علم سینے سے لگایا مشکیزہ دانتوں میں امید ہے لے جاؤں گا پانی
مشکیزے پر تیر لگا, گھوڑے سے کہا واپس چل فرات کی طرف. اب خیمے میں جانے کے لیے کیا رہ گیا؟ کیوں جائے عباس اب خیمے میں؟ گھوڑا مڑا فرات کی طرف, ایک گرز لگا سر اقدس پر, تیورا کر زین سے زمین پر آیا. بڑے آسان لفظوں میں آپ نے سن لیا کہ زین پر آیا, مگر یہ نہیں سوچا کیسے آیا. جو بھی شہید گرا, گرتے وقت ہاتھوں کا سہارا. میرا آقا کیسے گرا ہوگا؟ آواز دی, یا مولا یا وسیدی ادرکنی. غلام کا سلام مولا. امام آئے, یہ سارے واقعات آپ کے سنے میں, یہ دلوں کو پارا پارا کر سکتے ہیں, پاش پاش کر سکتے ہیں. حسین آ گئے, بس ایک منظر آئے. آنے کے بعد وہ آپ کا سر جو دو ٹکڑوں میں تھا اس کو لیا, رومال سے باندھا, زانو پہ رکھا. شیر بولا, آقا یہ جگہ نہیں ہے میرے سر کی. فرزند زہرا, آپ کے قدموں میں سر ہو تو میرے لیے شرف ہے. حسین رونے لگے, بھیا اب بھی یہ ان کے ساری. اس کے بعد کہتے ہیں, مولا جب میں دنیا میں آیا تھا تو سب سے پہلے آپ کو دیکھا تھا. ابتدائے زندگی میری آپ کی زیارت, تو میری زندگی کا اختتام بھی آپ کی زیارت پا. فرماتے دیکھ لو عباس کا, مولا میں آپ کو زحمت نہ دیتے, ایک آنکھ میں تیر ہے, ایک میں خون ہے, اور ہاتھ ہے نہیں. حسین نے صاف کیا, عباس نے دیکھا, ایک جملہ کہا, احساس لے کے جانا مجلس سے, ایک جملہ کہا, اور وہ جملہ عربی میں ادا کروں تو لطف نہیں آئے گا آپ ہی کی زبان میں. کہتے ہیں, مولا حق غلامی ادا ہو گیا مجھ سے, میں نے غلام ہونے کا حق ادا کر دیا. حسین نے دہان پر دہان رکھا, روئے, اور رونے کے بعد کہا, ہاں عباس بالکل ادا کر دیا. کہا, مولا دلیل کیا ہے؟ کہا, عباس دلیل جو چاہو. تو عباس کہتے ہیں, مولا اگر ابھی بھی کوئی حکم ہو تو دے. غلام بجا لائے. کہا, عباس واقعی جو کہوں گا کرو گے؟ کہا, مولا کروں گا. کہا, تو عباس 32 سال میں ترس گیا حسین, اور اب 32 سال میں میرے کان ترس گئے عباس یہ سننے کو کہ میرا شیر مجھے بھائی کہے, میرے چاند مجھے بھائی کہہ دے. ایک بتا کہا, آقا اما نے منع کیا ہے, اگر کہہ دیا تو دودھ نہ بخشیں گی. بس جناب امام نے اپنی امامت کے اعجاز سے وہ کون سا امر اختیار کیا کہ پہلو سے فاطمہ کی آواز آئی, عباس عباس میرے لال کو بھائی کہہ دے. لاشا تڑپا, عباس نے کہا, بھیا بھیا بھیا, جیسے حسین کو بھائی کا خیمے کا پردہ ہلا, زینب کی آواز آئی, بھیا حسین کو بھائی کہہ دیا, ارے زینب کو بھی بہن کہہ دے. لاشا تڑپ تارا, شہزادی سلام, غلام جا رہا ہے, واہ غربتا واہ مصیبت واہ مظلوم. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. الا لعنة الله على القوم الظالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. رب کریم تجھے ذکر عظیم کا واسطہ, ہمارے عبادات کو شرف قبولیت عطا فرما, ہم کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہماری قوم کے وقار کو, اعتبار کو, اس کے اعزاز کو سلامت رکھ, اس کو ترقی عطا فرما, اس کو علم دین و دنیا سے سنوار. ہماری قوم میں جتنے مرحوم ہو چکے ہیں سب کو جوار اہل بیت علیہ السلام میں اعلیٰ مقام کرامت فرما, اور جو زندہ ہے ان کو اپنے رحمت کے حصار میں زندہ و سلامت رکھ. پروردگار جتنے مریض ان کو شفائے عاجل عطا فرما. ہماری قوم کے نونیالوں کو
جزے ہمارے علم سے سوار دے معبود، ہماری بیٹیوں کو حیا و عفت اور طہارت سے نواز دے پروردگار، حضرت حجت کے ظہور میں تاجیل فرما، ہمارے علماء حق کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم رکھ، پروردگار آیات عظام مراجع کرام اور مجتہدان حق کی حفاظت فرما، پروردگار ہم زندہ رہے تو محبت اہل بیت پر، ہمارا خاتمہ میں خیر ہو تو انہی کی اسوہ حسنات پر چلتے ہوئے، حضرات ایک مرتبہ سورہ ہم اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کا ثواب جناب عسکری علی ابن جناب زیارت حسین صاحب کی روح کو ہدیہ ثواب فرما. طیب الزهراء وابيها و